أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم واجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. الدين والنصيحة دين خير خائی کا نام ہے اس کے سامنے اس کو بیان کرو پیچھے بولنا اس سے فساد پھیلتا ہے شر پھیلتا ہے نقصان زیادہ ہوتا ہے شریعت نے کہا کہ پاس و لحاظ کرو ایک دوسرے کا بے حسی چھائی ہوئی ہے الزام پر الزام ذمہ داروں پر الزام علماء پر الزام مسلمان بادشاہ پر الزام بڑوں پر اچھوں پر سب پر الزام تہمت پر تہمت سن کر پھیلا دینا اس نے یہ کیا اس نے وہ کیا والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله سبحانه وتعالى قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها وقال تعالى فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن وقال تعالى وتولى عنهم وقال يا أسفى على يوسف وقال يا أسفى على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم قال تعالى أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه وقال تعالى ولولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقال عز وجل ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فهل أنتم تاركوا لي صاحبي الحديث كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سب سے پہلے میں اس اللہ تبارک و تعالی کی حمد و ثنا کبریائی بیان کرتا ہوں جس اللہ تبارک و تعالی نے ہم سب کو یہاں اس کے گھر میں بیٹھ کر کچھ دینی باتیں سننے سنانے کی توفیق دی اور اس توفیق کے علاوہ اس کی ہم پر بے انتہا بے حد و حساب نعمتیں ہیں بہت زیادہ ہیں جن کا احاطہ جن کا شمار ناممکن ہے جیسا کہ خود اللہ عز و جل نے فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو گننا چاہو تو یہ تمہارے بس کی بات نہیں ہے سبحان اللہ ما اعظم شان سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ و بحمده اس کے بعد صلاۃ و سلام و اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہوں نے
اپنی امت کا خیال کیا، اپنی امت کا احساس کیا، اپنی امت کے لیے قربانیاں پیش کی، اپنی امت کے لیے دعائیں کی، اور اپنی امت کو جہنم سے دور رکھنے کی ہر ممکن کوشش کی. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اس حمد و صلاة کے بعد مختصر سی اللہ تعالیٰ کی تعریف، پھر نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر صلاۃ والسلام کے بعد محترم امیر محترم امیر جمعیت اہل حدیث حیدرآباد و سکندرآباد فضلت الشیخ عبد الرحمن فاروقی حفظہ اللہ، اس کے علاوہ دیگر دلعی ذمہ داران، بزرگوں، محترم ساتھیوں، اور اگر میری آواز پہنچ رہی ہے، اگر خواتین موجود ہیں تو پردہ نشین اسلامی خواتین، معزز سامعین، موضوع اسلام میں احساس کی اہمیت. احساس جس کو شعور بھی کہتے ہیں، انگلش میں انگریزی میں فیلنگز کہتے ہیں، دین اسلام میں احساس، کسی کا خیال رکھنا، کسی کے بارے میں اپنے اندر احساس پیدا کرنا، اس کا کیا مقام ہے؟ اس موضوع کو انشاءاللہ میں آیتوں اور حدیثوں اور کچھ واقعات کی روشنی میں انشاءاللہ آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. توجہ چاہتا ہوں انشاءاللہ. اللہ تبارک و تعالی جو ہمارا خالق ہے، مالک ہے، کیسے اپنے بندوں کا احساس رکھتا ہے، کس قدر اپنے بندوں پر رحم و کرم کا معاملہ کرتا ہے. اللہ تبارک و تعالی رحمان ہے، رحیم ہے، اس کے نام ہی رحم کرتا ہے، نہایت رحم کرنے والا، اپنے بندوں کا خیال کرنے والا. بندوں کو اس نے پیدا کیا، پیدا کر کے چھوڑ نہیں دیا، بلکہ ان کی زندگی کی تمام ضروریات کو ان تک پہنچا رہا ہے. ان کے لیے آرام، ان کے آرام کے لیے رات چاہیے تھی، رات بنائی، کام کے لیے دن کی ضرورت تھی، دن بنایا، ان کو رزق چاہیے تھا تاکہ ان کی زندگی باقی رہے، رزق کا انتظام کیا، آسمان سے بارش برساتا ہے، زمین سے غلہ اناج نکالتا ہے جس میں روزی ہے، دعاؤں کو قبول کرتا ہے، موسموں کو اس نے عطا کیا، رزق کا اہتمام کیا، اپنے ذمے رزق کو لے لیا. اللہ کس قدر اپنے بندوں کا خیال کرتا ہے کہ بندوں کی، اپنی مخلوق کی تمام ضروریات کو ان تک پہنچا رہا ہے. یہ اللہ کا کرم ہے، یہ اللہ کی رحمت ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اپنے بندوں کے لیے عنایت ہے. سبحان اللہ، یہ تو عمومی چیز ہے، خصوصی طور پر اللہ تعالیٰ کس قدر اپنے پیغمبروں کا خیال کرتا ہے، ان پر رحم کرتا ہے اور ان کی ضرورت کو پوری کرتا ہے، ان کی خواہشات کو تکمیل تک پہنچاتا ہے. پیغمبروں کو چنا اس نے اپنی مرضی سے، توحید کی دعوت دینے کے لیے، کفر اور شرک سے ڈرانے کے لیے، پھر ان کا سپورٹ کیا، ان کو تسلیاں دی، صبر کی تلقین کی، مدد کی ہر جگہ. پیغمبر بشر تھے، پیغمبر بشر تھے، ڈر گئے تو ان کے ڈر کو دور کیا، پریشان ہو گئے ان کی پریشانیوں کو دور کیا تسلی دے کر. بے شمار قرآن مجید کی آیتیں، پیغمبروں کے واقعات کو پڑھ کر دیکھیے. مثال کے طور پر موسیٰ علیہ السلام، اللہ نے جب ان کو پیغمبری سے نوازا، توحید کی دعوت دے کر فرعون کے پاس بھیجا، تو ان کے دل میں خدشہ تھا کہ میرے ہاتھ سے ایک معاملہ وہاں پر ہو گیا، میں ڈرتا ہوں اے اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے ڈر کو ہٹایا، لا تخافا اننی معکما، ڈرو مت، تم دونوں، اے موسیٰ اور ہارون، دونوں کو نبی بنایا تھا اللہ. موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی تھی بھائی کے لیے، بھائی کی نبوت کے لیے، وہ دعا اسی وقت قبول ہوئی جیسے انہوں نے اللہ سے دعا کی، اللہ نے دونوں کو پیغمبر بنایا. اور جب خوف آیا تو کہا لا تخافا اننی معکما اسمع وارا، ڈرنا نہیں تم دونوں، جاؤ توحید کی دعوت لے کر جاؤ، ڈرنا نہیں، میں تمہارے ساتھ ہوں، میں سنتا ہوں اور دیکھتا ہوں. ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسی کیسی تسلی قرآن کی آیتوں میں اللہ نے دی، یہ لوگ آپ کو جھٹلاتے ہیں، یہ لوگ آپ کی طرف جو ہے غلط نسبتیں کرتے ہیں، یہ مشرکین مکہ، کفار مکہ آپ کو پریشان کرتے ہیں، آپ صبر کیجئے، مت ڈریے، آپ سے پہلے جتنے پیغمبر یہ دعوت توحید لے کر آئے،
قوموں نے وہی برتاؤ کیا، وہی رویہ اختیار کیا جو آپ کی قوم آپ کے ساتھ کر رہی ہے، آپ ڈریے مت، بلغ ما انزل الیک، آپ کی طرف سے جو چیز نازل کی گئی ہے اس کو پہنچا دیجئے، آپ کا کام پہنچانا ہے، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ نے تسلی دی۔ اسی طریقے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی ہے کہ قبلہ بدل جائے۔ پہلے مسلمانوں کا قبلہ بیت المقدس تھا، ویسے مسلمانوں کا قبلہ بیت المقدس تھا، کئی مہینے اس طرف رخ کر کے مسجد اقصیٰ کی طرف نمازیں پڑھی گئیں، صلاح پڑھی گئی۔ نماز کا لفظ استعمال کرنے سے زیادہ بہتر ہے صلاح کا لفظ استعمال کیجئے۔ میں نے پونا میں بھی بولا اور بھی بعض علاقوں میں، میں نے کہا آپ سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ لفظ نماز کی جگہ لفظ صلاح کا استعمال کیجئے۔ کیوں؟ اس لیے کہ نماز جو لفظ ہے، فارسی کا لفظ، فارسیوں کے خاص قسم کی عبادت کو ان لوگوں نے نماز کہا۔ ہم جو پڑھتے ہیں، جب ابھی ہم نے مغرب پڑھی جس میں قیام ہوا، رکوع ہوئے، سجدے ہوئے، تو اس کو صلاح کہتے ہیں قرآن کی زبان میں، حدیث میں، عربی میں، اردو میں نماز کہتے ہیں۔ پارسیوں کی نماز یہ نہیں تھی جو ہم پڑھے ابھی، ایک بات۔ دوسری بات، یہ تو ڈیفینیشن تھا نماز لفظ کیا ہے۔ صلاح کا لفظ یہ عربی اصطلاح ہے، عربی لفظ ہے۔ کوئی بول سکتا ہے بھائی عربی میں صلاح بولتے، میں تو اردو میں نماز بولوں گا۔ یہ شرعی لفظ ہے، شریعت کا ایک لفظ ہے، شرعی الفاظ، شرعی الفاظ اگر اسی میں استعمال کیے جائے تو زیادہ اچھا ہے، زیادہ افضل ہے۔ جیسے بہت سارے شرعی الفاظ ہم اردو میں انہی الفاظ کو استعمال کرتے، ترجمہ نہیں کرتے ہیں ہم۔ مثال کے طور پر عمرہ، آپ عمرہ کرنے کے لیے آتے ہیں تو کیا کہتے ہیں آپ اردو میں؟ عمرے کو آپ اردو میں کیا کہتے ہیں؟ عمرہ کہتے ہیں، جبکہ وہ اردو نہیں ہے، عربی ہے، لیکن قرآن میں، حدیث میں عمرہ ہے، آپ عمرہ کہتے ہیں، بہت اچھی بات ہے۔ حج، حج کو کیا کہا جاتا ہے اردو میں؟ حج کو کیا کہتے ہیں؟ حج کو گئے، حج کو آئے کو کیا کہتے ہیں اردو میں؟ حج بولتے ہیں۔ عربی لفظ ہے، شرعی لفظ ہے، شرعی اصطلاح ہے، اردو میں وہی معنی میں استعمال کی جاتی ہے۔ دو ہو گئے۔ زکات کو کیا کہتے ہیں آپ عربی، اردو میں؟ زکات، زکات نکالو، زکات نکالی، زکات نکالنا کیا، کتنا زکات نکالنا، قرآن و حدیث میں زکات کا لفظ، اسی کو آپ استعمال کرتے ہیں، بہت اچھا ہے، ٹھیک ہے۔ شہادتین اردو میں بولتے ہیں، شہادتین کہتے ہیں اردو میں۔ تو بچے دو چیزیں، زکات بھی ہو گیا، حج بھی ہو گیا، اسلام کے پانچ ارکان، شہادتیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یا کلمہ بولتے ہیں، کلمہ عربی لفظ ہے، کلمہ توحید بولتے ہیں، کلمہ اخلاص بولتے ہیں، یہ سب عربی الفاظ ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اور زکات بھی کہتے ہیں، حج بھی کہتے ہیں، بچ گئے دو، وہ ہے نماز اور روزہ۔ اگر ان کو بھی صلاح صوم بولیں گے کیا مسئلہ ہے؟ جیسے زکات حج بولتے ہیں، صلاح صلاح بولیں گے، میں صلاح پڑھا، مغرب کی صلاح ہو گئی، عشاء کی صلاح پڑھنا ہے، میں آپ کو فجر کی صلاح میں ملوں گا، تھوڑے دن استعمال کیجئے، خود بخود عادت ہو جائے گی آپ کی۔ اور میں نے اس سلسلے میں شیخ وسیع اللہ عباس سے گفتگو کی، حوالے کے ساتھ بات بتا رہا ہوں، شیخ وسیع اللہ عباس سے میں نے گفتگو کی اور میں نے ان سے یہ کہا، تو انہوں نے کہا کہ اس کو عام کرو، صلاح لفظ کو عام کرو، اور کہو کہ صلاح، اپنے شاگردوں کو بولو کہ صلاح لفظ، زکات لفظ یہ اصطلاحات ہیں، شرعی اصطلاح ہیں، یہی کہنا۔ اس کے علاوہ قاری احمد دین حفیظہ اللہ جدہ میں، ان سے میری ملاقات ہوئی، جو دوسرے بڑے عالم دین ہیں جو ام القرآن یونیورسٹی میں درس دیتے ہیں، باقاعدہ مدرس ہیں، قاری احمد دین حفیظہ اللہ معروف ہیں سلفی عالم، ان سے بھی میں نے اس مسئلے پر گفتگو کی، انہوں نے بھی اس کی تائید کی۔ یہ دو حوالے آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ تو اللہ تبارک و تعالی، ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک خواہش تھی صلاح جو قبلہ بھی عربی لفظ ہے، دیکھیں قبلہ بولتے ہیں، مسجد حرام کعبۃ اللہ کو قبلہ بنایا جائے، مسجد نہیں، کعبۃ اللہ کو، خانہ کعبہ کو قبلہ بنایا جائے، یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا تھی؟ خواہش تھی۔ اللہ نے خیال کیا اس خواہش کا، اللہ نے اپنے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس خواہش کو پورا کیا۔ اللہ دلوں کو جانتا ہے، خواہشات کو جانتا ہے، اپنے نبی کی خواہش کو پورا کر دیا اور حکم دیا، بلکہ اس سے پہلے کی آیت، قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضى، ہم دیکھتے ہیں اے نبی آپ کا چہرہ بار بار آسمان کی طرف جا رہا ہے۔ آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بار بار اوپر دیکھتے تھے، خواہش، اور بار بار آسمان کی طرف دیکھتے تھے،
کہ اللہ تعالیٰ قبلہ بدل دے، بیت المقدس کی جگہ خانہ کعبہ بیت اللہ کو قبلہ بنایا جائے، یہ خواہش تھی، اور بار بار آسمان کی طرف اپنی چہرے کو، اپنے مبارک چہرے کو اٹھاتے تھے. اللہ نے اس کی خبر دی، ہم دیکھتے ہیں کہ آپ بار بار چہرہ آسمان کی طرف کر رہے ہیں، فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا، ہم ضرور اس قبلے کو بنا دیں گے جو آپ کی خواہش. اس کے بعد آیت اتری، فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ، آپ اپنے چہرے کو مسجد حرام کی طرف کیجئے. قبلہ بدل گیا، تحویل قبلہ واقعہ مشہور ہے. اس کے بعد خبر بھی پھیلائی گئی، مسجد قبلہ دین جانتے ہیں، صحابہ کو خبر دی گئی، صحابہ نے قبلہ بدل دیا. اللہ تبارک صلاح اس طرف پڑھنے لگے. کہنے کا مقصد، اللہ تعالیٰ کیسے اپنے بندوں کا خیال کرتا ہے، اللہ اکبر، یہ مجھے بتانا، اللہ تعالیٰ کیسے اپنے بندوں کا خیال کرتا ہے کہ نبی کی خواہش کا خیال کیا اور رب العالمین نے اور قبلے کو بدل دیا. اسی طریقے سے کس قدر اللہ تبارک و تعالیٰ خیال کرتا ہے، دیکھیے ایک ماں کا خیال کیسے کیا اس رب العالمین نے، اس ارحم الراحمین نے، اس رحم کرنے والے رب نے موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ. قرآن کی آیت جو میں نے پڑھی آپ کی خدمت میں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، فَرَدَدْنَاهُ إِلَىٰ أُمِّهِ كَيْ تَقَرَّ عَيْنُهَا وَلَا تَحْزَنَ، ہم نے ان کے بیٹے کو، ان کی امی، ہم نے ان کو یعنی موسیٰ علیہ السلام کو ان کی والدہ کی طرف لوٹا دیا تاکہ ان کی آنکھیں ٹھنڈی، ان کی آنکھوں کو ٹھنڈک ہو اور وہ فکر نہ کریں. ایک آیت ہے سورے کی جس میں اس بات کی خبر اللہ تعالیٰ نے دی، ایک ماں اپنے بیٹے کو لے کے پریشان تھی، بیٹا ہوا، مصر کا واقعہ آپ جانتے ہیں، فرعون کا اعلان تھا کہ جو بچہ پیدا ہو اس کو پکڑ کر قتل کر دیا جائے. تو سارا یہ معاملہ ہوا، موسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوتی ہے، ماں پریشان ہے، اب میرے بیٹے کا کیا ہوگا؟ اللہ نے فرمایا، ڈرو مت، صندوق میں ڈالو، سمندر میں ان کو ڈال دو، ہم لوٹا دیں گے. اللہ نے وعدہ کیا، ہم آپ کے بچے کو آپ کی طرف لوٹا دیں گے. سبحان اللہ، دیکھیے اللہ کیسے خیال کرتا ہے اپنے بندوں کا، کیسے رحم کرتا ہے اپنے بندوں پر، کیسے ان کی خواہشات کو پوری کرتا ہے. ایک ماں کا خیال کیسے اللہ عز و جل نے کیا، ہوا کیا، سبحان اللہ. قرآن پڑھیے میرے بھائی، قرآن سمجھ کر پڑھیے، قرآن ترجمہ تفسیر کے ساتھ پڑھیے. ہدل للمتقین قرآن کے بارے میں اللہ نے کہا، یہ سر چشمہ ہدایت ہے ہماری کتاب. ہم نے کتاب اللہ کو چھوڑا، سنت رسول کو چھوڑا، بھٹکیں گے، گمراہ ہوں گے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا، میں دو چیزیں تمہارے درمیان چھوڑ کر جا رہا ہوں، جب تک تم ان دونوں چیزوں کو مضبوطی سے تھامے رکھو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگے. پوری تاریخ اسلام اٹھا کر دیکھیے، جہاں قوموں نے، مسلمانوں نے، لوگوں نے اللہ کی کتاب کو پسے پشت ڈال دیا، سنت رسول کو ترک کر دیا، گمراہی ان کا مقدر بنی. اللہ تعالیٰ قرآن میں بیان فرماتا ہے، بچہ گیا صندوق میں، سبحان اللہ، واقعہ پڑھنے کا واقعہ ہے، سبحان اللہ، کیسی عبرت. اللہ نے قرآن میں آیت کا ترجمہ کرو، حرمنا علیہ المراضع، ہم نے دودھ پلانے والیوں کو حرام کر دیا، مطلب کسی کا دودھ پینا نہیں، وعدہ کیا تھا نا پورا، کسی کا دودھ نہیں. موسیٰ علیہ السلام محل میں پہنچ گئے، واقعہ میں بتانا نہیں چاہ رہا، واقعہ جانتے آپ، کیسے کیسے صندوق وہاں سے گزرا اور اٹھا لیا گیا، اس صندوق کو دیکھا تو بچہ ہے، وغیرہ وغیرہ، پورا واقعہ اصل پوائنٹ پر لانا چاہ رہا ہوں میں، آپ اصل نقطہ بتانے کے لیے. تو کیسے جو ہے دودھ پلانے والیوں کا انتظام کیا گیا، کسی کا دودھ پیتے نہیں، کیونکہ اللہ نے منع کر دیا، اللہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. اس کے بعد کیا ہوا، ان کی بہن نے ماں کی خبر دی، ان کو لایا گیا، جیسے ہی جو ہے ماں کے پاس بچہ پہنچا، فوراً دودھ پینا شروع کر دیا، سب کو معلوم ہے کہ بچہ اپنی ماں کا دودھ پیتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا وعدہ پورا کیا، ایک ماں کا خیال کیا، ان کے احساسات کو پورا کیا، ان کے احساسات کا خیال کیا، ان کے شعور کا، ان کے فیلنگز کا خیال کیا. وہی بات اس آیت میں اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے، فَرَدَدْنَاهُ إِلَيْهِمْ، ہم نے لوٹا دیا موسیٰ کو ان کی ماں کی طرف، کہیں تقرع عینہا، تاکہ ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہو، سکون ملے آنکھوں کو کہ بیٹا میری گود میں دودھ پی رہا ہے، اور ولا تحزن، اور غم نہ کرے. اسی طریقے سے قرآن پڑھتے چاہیے، بے شمار مثالیں آپ کو ملیں گی، اللہ نے کیسے ایک باپ کا خیال کیا، اللہ اکبر، ایک باپ کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتا ہے، ان کے احساس، ان کے جذبات کا کیسے خیال کیا اس رب العالمین نے جو رحم کرتا ہے اپنے بندوں پر، نہایت مہربان ہے. اللہ نے فرمایا، وتولى عنهم وقال يا اسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. سورہ یوسف پڑھ کے دیکھیے، یوسف علیہ السلام کے ابا کا واقعہ اس میں ملتا ہے،
یوسف علیہ السلام جب واقعہ پورا جانتے ہیں آپ, اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتا ہے جب بچوں نے آ کر جھوٹی خبر دی, جب بچوں نے آ کر جھوٹی خبر دی کہا کہ بھیڑیا کھا گیا یوسف کو, تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَتَوَلَّ عَنْهُمْ, ایسے پلٹے ان کے ابا, وَقَالَ يَا أَسَفَا عَلَى يُوسُف, پلٹ کر کہا کہ ہائے افسوس میرے یوسف پر, ہائے افسوس میرے یوسف پر, وَبْيَضَتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ, اور غم کے مارے ان کی آنکھیں چلی گئی, بینائی چلی گئی, اتنا روئے اپنے بیٹے کے غم میں, اپنے یوسف کے غم میں اس قدر روئے کہ ان کی آنکھوں کا پانی ختم ہو گیا اور وہ نابینا ہو گئے. اللہ اکبر, یہاں اس بات کو بتایا جا رہا ہے کس طریقے سے ایک باپ کے شعور اور احساسات کا خیال شریعت نے کیا ہے, اور بعد میں واقعے کو دیکھیے کس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے با عزت با مکرم یوسف علیہ السلام کو ایک بادشاہ کی شکل میں اپنے بے اور ان کے والد سے ان کے بھائیوں سے ملا دیا. محترم سامعین, کہنے کا مقصد یہ ہے ہمارا رب اپنے بندوں پر کس قدر رحم کرتا ہے, کیسے اپنے بندوں کا خیال کرتا ہے, اس کی بے شمار مثالیں آپ کو قرآن کی آیتوں میں ملیں گی اور حدیثوں میں بھی ملیں گی. اس میں سے ایک حدیث آپ کی خدمت میں پیش کروں. ایک جنگ کے موقع پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنے صحابہ کو ایک منظر دکھاتے ہیں, ایک عورت اپنے بچے کو قیدیوں میں ڈھونڈ رہی تھی, ایک عورت اپنے بچے کو قیدیوں میں ڈھونڈ رہی تھی, بچہ نہیں ملا, ادھر ادھر دیکھا, جب بچہ مل گیا اس ماں کو تو فوراً اپنے بچے کو پکڑ کر لپیٹ کر اپنے سینے سے لگاتی ہے, چومنا اس کو شروع کر دیتی ہے ایک ماں اپنے بچے کو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ابو بکر عمر صدیق صحابہ رضی اللہ عنہم موجود تھے ان سب سے مخاطب ہو کر فرمایا کیا خیال ہے تمہارا, اطارحۃ ہذہ ولدھا فی النار او کما قال رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کیا یہ ماں اپنے بچے کو آگ میں پھینک سکتی ہے, کیا یہ ماں اپنے بچے کو آگ میں پھینک سکتی ہے؟ کہا کہ ہر کس نے, اتنی چاہنے والی ماں, اس قدر رحم کرنے والی, شفقت کرنے والی ماں اپنے بچے کو کیسے آگ میں پھینکے گی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ ارحم من ہذہ الولد, اللہ تعالیٰ اس ماں, یہ ماں جو اپنے بچے پر رحم کرتی ہے اس سے زیادہ کہیں گنا زیادہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر رحم کرنے والا ہے. احساس کیا چیز ہے, یہ کہاں چلا گیا احساس؟ آئیے اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا اپنے بندوں کو احساس دلانا. ابھی میں نے جو آیتیں ایک واقعہ پیش کیا اس میں اللہ کیسے اپنے بندوں کا خیال کرتا ہے, احساس کرتا ہے, رحم کرتا ہے, ان کی ضروریات کو پورا کرتا ہے, اور اس کے جو برگزیدہ بندے انبیاء ہیں ان کی خواہشات کو تکمیل تک پہنچاتا ہے, یہ آپ نے سنا. آئیے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو احساس بھی دلاتا ہے. غور کیجئے قرآن کی روشنی میں, بندوں کے آپسی حقوق ہیں. اللہ نے ہم سب کو دنیا میں پیدا کیا, ایک مومن دوسرے مومن کا بھائی ہے, انما المؤمنون اخوة, مومن آپس میں ایک دوسرے کے بھائی ہیں, المسلم اخو المسلم حدیث کے الفاظ ہیں, مسلمان مسلمان کا بھائی ہے, نہ اس پر ظلم کرے نہ اس کو حقیر سمجھے وغیرہ حدیثیں موجود ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن کی آیتوں میں, جو کتاب ہمارے اور آپ کے لیے سرچشمے ہدایت ہے, احساس دلا رہا ہے ہمیں کہ ایک دوسرے کا خیال رکھنا, ایک دوسرے کے حقوق کا خیال رکھنا. اس سلسلے میں کچھ آیتیں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. اللہ نے فرمایا لا يغتب بعضكم بعضا, تم میں سے کوئی کسی کی غیبت نہ کرے. غیبت معلوم ہے بھائی کے پیچھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں اس کا ڈیفینیشن, اس کی تعریف بیان کی ہے. کسی انسان کا اپنے بھائی کے بارے میں پیچھے برا کہنا, اس کی برائی بیان کرنا. سوال کیا گیا اگر وہ بات جو ہم ہمارے بھائی کے پیٹ پیچھے کہہ رہے ہیں اس کے اندر نہیں پائی جاتی ہے یا پائی جاتی ہے, دو ہی ہوں گے نا شکلیں, ہم پیچھے برائی کر رہے ہیں, وہ برائی جس کا ذکر ہم کر رہے ہیں ہو سکتا اس کے اندر ہے, ہو سکتا اس کے اندر نہیں ہے. اگر اس کے اندر نہیں ہے تو وہ کیا ہوگی, تہمت, حرام. اگر وہ برائی اس کے اندر ہے, ہمیں معلوم ہے اس کے اندر یہ برائی ہے اور ہم اس کے پیچھے کہہ رہے ہیں, کہا یہی تو غیبت ہے. کیا کہا؟ یہی تو غیبت ہے. کیا غیبت جائز ہے؟ اللہ نے قرآن میں اس کو حرام کر, لا یغتب بعضکم بعضا, تم میں سے کوئی کسی کی غیبت نہ کرے. بندوں کو احساس دلا رہا ہے اللہ تعالیٰ, آپسی حقوق کا خیال کرو, ایک دوسرے کی عزتوں کا پاس و لحاظ کرو.
کیا فرمایا اللہ نے سنیے سبحان اللہ، کس کی آیت ہے سورہ حجرات کی؟ اللہ تعالیٰ فرماتا لا یغتب بعضکم بعضا، تم میں سے کوئی کسی کی غیبت نہ کرے، ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتم، کیا تم میں سے کوئی یہ پسند کرتا ہے اپنے بھائی کا مردہ گوشت کھائے؟ احساس دلانا ہے، کیا تم میں سے کسی کو پسند ہے؟ کیا مطلب آیت کا غور کیجئے، ایحب احدکم، کیا تم میں سے کسی کو یہ بات پسند ہے ان یاکل لحم اخیہ میتا، بھائی کا مردہ گوشت ہے، بھائی ہمارا مسلمان بھائی مرا ہوا ہے، اس کی لاش ہے، اس کے گوشت کو کھانا کیا تم میں سے کسی کو پسند ہے؟ جواب اللہ نے خود دے دیا کیونکہ وہ علیم خبیر ہے، فکریتمو، تم اس کو پسند نہیں کرتے ہو، احساس دلایا جا رہا ہے یہاں، جب تمہیں اپنے بھائی کا مردہ گوشت کھانا پسند نہیں تو غیبت کیسے کر رہے ہو؟ احساس کرو، بھائی کا خیال کرو، اس کے پیچھے اس کی برائی کیسے کر رہے ہو؟ جب تم اس بات کو پسند نہیں کرتے ہو، ناپسند ہے تمہارے نزدیک کہ اس کا مردہ گوشت کھائے، اور اگر علماء کی غیبت ہو تو علماء نے فتویٰ دیا، علماء نے جواب دیا، مسلمان کی غیبت کرنا حرام، مردہ گوشت کھانا، مردہ گوشت کھانا آیت، وہ مسلمان اگر عالم ہو اس کی غیبت کرنا زہریلا مردہ گوشت کھانا، علماء نے کہا خالی گوشت نہیں اس میں زہر بھی ملا ہوا ہے، ذمہ داروں کی غیبت کرنا، جماعت کے احباب کی غیبت کرنا، امیر ناظم نائب ناظم نائب امیر فلاں مسجد کے امام مسجد کے خطیب بادشاہ مسلمان کا بادشاہ مسلمان بادشاہ اس کی غیبت کرنا، ابا کی غیبت، امی کی غیبت، بڑے بھائی کی غیبت، عالم کی غیبت، حافظ کی غیبت، قاری کی غیبت، ذمہ داروں کی غیبت، کیا ہے یہ چیز؟ احساس ہے یا بے حسی چھا گئی ہے؟ نعوذ باللہ من ذالک، ہم کتاب و سنت کے داعیان ہیں، ہمارے حال ہم کیوں بے حسی کا شکار ہیں؟ احساس کیوں ختم ہو گیا؟ شریعت احساس دلاتی ہے، قرآن کی تعلیم ہے، احساس کرو ایک دوسرے کا، ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا، کیا ایک دوسرے کا گوشت کو مردہ کھانا پسند کرتے ہو؟ فکرہتم، جب تم پسند نہیں کرتے ہو تو پھر غیبتیں کیوں کرتے ہو؟ غیبت کرنا مردہ گوشت کھانے کے برابر ہے، اگر برائی نظر آئے تو کیا کرنا ہے پھر؟ الدین والنصیحہ، کوئی کہتا ارے ہے بھائی وہ شراب پیتا ہے معلوم ہے مجھے، تو پیچھے کیوں بول رہے ہو؟ دین کس لیے آیا؟ برائیاں ختم ہو یا برائیاں پھیلیں؟ شریعت کی تعلیم کیا ہے؟ کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، امر بالمعروف نہیں المنکر فریضہ ہے نا امت کا، کیا مطلب امر بالمعروف نہیں المنکر؟ بھلائی کا حکم دینا، برائی سے روکنا، برائی سے روکنا کیسے؟ غیبتوں سے، کیا غیبتوں سے برائیاں ختم ہوں گی کیا اور پھیلیں گی؟ شر ختم ہوگا یا پھیلے گی؟ شر پھیلے گا، شریعت نے کہا کہ شر کو ختم کرو، لیکن اگر تم ایسا کام کرتے جس سے شر اور بڑھے گا چھوڑ دو، شر کو باقی رکھو، آپ کو معلوم ہے، میں اشارہ کروں اسے وقت کا خیال کرتے ہوئے، بادشاہ اگر ظالم ہے، بادشاہ مسلمان ظالم ہے، کیا ہے اہل سنت جماعت کا منہج؟ خوارج کا نہیں، وہ تو بول دیا بہت پہلے سے بول دیا، علماء نے کہا، سب نے کہا الحمدللہ، میں کہہ رہا ہوں اہل سنت جماعت کا کیا منہج ہے؟ ظالم بادشاہ ہو تو اس کے خلاف بغاوت کر سکتے ہیں؟ ظالم ہے بھائی، مارتا ہے، شریعت نے کیا کہا؟ نہیں، ظالم ہے مارتا ہے، چھینتا ہے پیسہ، پیٹ پر کوڑے مار رہا ہے، کیا کرنا؟ بغاوت کرنا، کرسی نکالنا اس کی، کیا کرنا؟ صبر کرنا، کیوں؟ اگر بغاوت کریں گے تو شر اس کے اندر ہے، صرف وہ ظالم ہے، ایک انڈیویجول ہے یہ، اس کے حد تک وہ شر محدود ہے، غور کیجئے میرے الفاظ پر، وہ جو شر ہے نا وہ ظلم ہے، ظالم ہے، بہت مارتا ہے، کھاتا ہے لوگوں کا پیسہ، لوٹتا ہے، تو اس کا ظلم اس کے حد تک ہے، اگر آپ نے بغاوت کی، آپ نے اس کے خلاف بولا، تو وہ شر کیا ہوگا پھر؟ محدود نہیں رہے گا، پھیل جائے گا، معصوموں کی جان جائیں گی، نہ جانے کتنے خون بہے جائیں گے، شریعت نے کہا ایک شر کو ہٹانے کے لیے اگر بہت زیادہ شر ہو رہا ہے، شریعت کا یہ قاعدہ ہے کہ اس کو باقی رکھو، ایسی بہت ساری مثالیں ہیں، ایک چھوٹی سی بات، حدیث کے الفاظ ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بادشاہ وَإِن ضَرَبَ ظَهْرَكَ وَأَخَذَ مَالَكَ، اگر تمہاری حذیفہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے، اگر وہ تمہاری پیٹھ پر کوڑا مارے اور تمہارا مال چھین لے، تب بھی اس کے خلاف بغاوت نہیں کرنا ہے،
اس کے خلاف بغاوت ہے نہیں کرنا. اور یہ الحمدللہ اہل الحدیث کا، یہ اہل السلف کا، سلف صالحین کا، اہل سنت والجماعت کا یہ منہج اور عقیدہ ہے کہ ہم ظالم کے خلاف، بادشاہ مسلمان ظالم ہو تو اس کے خلاف بغاوت نہیں کرتے. اس بات کا خیال رکھنا. بندوں کو احساس دلایا جا رہا ہے شریعت اسلامیہ میں، غیبتیں نہ کرو، اللہ سے ڈرو، کیونکہ غیبتیں ہوں گی. غیبت کب انسان کرتا ہے؟ جب اس کے پاس احساس ختم ہو جاتا ہے، اس کو بھائی کی عزت کی کوئی فکر نہیں ہے، بھائی کا کوئی خیال نہیں ہے اپنے مسلمان بھائی کا، وہ پیچھے غیبت کر رہا ہے. اس غیبت کے خطرناک نتائج ہوں گے اور یہ سب اس کی گردن پہ کل قیامت کے دن آئیں گے. کل اللہ تعالیٰ جب پوچھے گا تم نے اپنے بھائی کے اندر کوئی برائی دیکھی تھی، تم نے اس کے پیچھے کیوں کہا، اس کے سامنے اصلاح کے لیے کیوں کہا؟ یہ پیچھے بولنا افساد ہے، سامنے بولنا اصلاح ہے. شریعت اصلاح کی تعلیم دیتی ہے، افساد یعنی فساد پھیلانے کی نہیں. اصلاح کرو. الدین النصیحہ، دین خیرخائی کا نام ہے، اس کے سامنے اس کو بیان کرو. پیچھے بولنا اس سے فساد پھیلتا ہے، شر پھیلتا ہے، نقصان زیادہ ہوتا ہے. شریعت نے کہا کہ پاس و لحاظ کرو ایک دوسرے کا. اسی طریقے سے قرآن مجید کی آئے، وَلَوْلَا اِذْ سَمِعْتُمُوهُ ظَنَّ الْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتِ بِأَنفُسِهِمْ خَيْرًا. کیا آیت ہے سبحان اللہ. اللہ نے فرمایا جب تم نے سنا اس کو تو مومن مردوں نے، مومنہ عورتوں نے اپنے آپ پر کیوں نہیں سوچا، اپنے بارے میں کیوں نہیں سوچا؟ یہ آیت کس کے متعلق ہے؟ ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہ کے واقعے کے متعلق. واقعہ عشق مشہور واقعہ ہے، قرآن کی آیتیں نازل ہوئی اس سلسلے میں. اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی چہیتی زوجہ محترمہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، ہم سب کی امی جان، ام المومنین صدیقہ بنت صدیق عائشہ رضی اللہ عنہا، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی صاحبزادی، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چہیتی بیوی، تمام ایمان والوں کی ماں، ان پر الزام لگایا گیا، تہمت لگائی منافقین نے. ایک چال چلی گئی تھی، واقعہ جانتے ہیں آپ، ایک خطرناک سازش رچی گئی. جب وہ سازش ہوئی، جب وہ چال چلی گئی بدنام کرنے کے لیے، تہمت لگائی گئی، تو کیا ہوا؟ لوگوں نے بولنا شروع کیا. لوگوں نے کیا کیا؟ زبان کھولنا شروع کیا اس ٹاپک پر، اس موضوع پر بولنے لگے. اللہ کو یہ بات پسند نہیں آئی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پریشان ہیں کہ یہ کیا خبر پھیلی ہوئی ہے مدینہ میں، لوگ میرے گھر والوں کے بارے میں گفتگو کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیتیں نازل فرمائی، ڈرایا اپنے ایمان والے بندوں کو، احساس دلانا ہے. دیکھیے تہمت کیسے لگا رہے ہو. اللہ نے فرمایا ولولا، یہ ایک آیت لے کر آیا میں آپ کے سامنے، ولولا اذ سمعتمو، جب تم نے سنا. کیا سنا؟ کہ لوگ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں گفتگو کر رہے ہیں. جب تم نے سنا تو تم نے اپنے نفسوں پر، ایمان والے مردوں نے، ایمان والی عورتوں نے اپنے نفسوں پر خیر کو کیوں نہیں سوچا؟ کیا تمہاری زندگی میں یہ حرکت ہو سکتی ہے؟ تمہاری بیوی یہ کام کر سکتی ہے؟ تم یہ کام کر سکتے ہو؟ یہ بدکاری تم کر سکتے ہو؟ یہ بدکاری، یہ فحش تمہاری بیویاں کر سکتی ہیں؟ نہیں. تو نبی کی بیوی کے بارے میں کیسا سوچ رہے صلی اللہ علیہ وسلم؟ دیکھیں کیا آیت ہے. یہاں احساس دلانا ہے، اسلام میں احساس کی اہمیت. بے حسی چھائی ہوئی ہے، الزام پر الزام، ذمہ داروں پر الزام، علماء پر الزام، مسلمان بادشاہ پر الزام، بڑوں پر، اچھوں پر، سب پر الزام، تہمت پر تہمت سن کر پھیلا دینا، اس نے یہ کیا، اس نے وہ کیا. قرآن کی آیت دیکھیے، ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا پر الزام لگایا منافقین نے، خبر پھیلی، لوگوں نے گفتگو کرنی شروع کی. اللہ نے آیت اتاری، آیت پر غور کیجئے، جب تم سنے، ولولا اذ سمعتمو، کان میں ڈالے نا بات. یہ لوگ منافقین، دیکھو عائشہ رضی اللہ عنہا کا ایسا سامان، جانتے ہیں نا واقعہ کہ وہ سفر میں واپس ہو رہی تھی، تاخیر ہو گئی وغیرہ. اب یہ لوگوں کو نہیں معلوم تھا، اللہ علیم ہے، علام الغیوب ہے، غیب کو جاننے والا ہے، ہر چیز سے واقف ہے، اس کو معلوم. لوگوں کو نہیں معلوم تھا کہ حقیقت کیا ہے، ریالٹی کیا ہے، سچ کیا ہے، نہیں معلوم تھا لوگوں کو. صرف لوگوں کو یہ بولا، بھائی عائشہ رضی اللہ عنہا اور وہ صحابی جو آخر میں آتے تھے ہے نا، دونوں آئے. منافق نے کہا دیکھو دونوں آ رہے ہیں، عائشہ رضی اللہ عنہا نے بھی سن لی، ساتھ میں ایک اجنبی مرد آ رہا ہے. دونوں دیکھیے، بدگمانی، شریعت نے بدگمانی کو حرام قرار دیا. کیوں؟ میرے ساتھ پوائنٹس پر غور کیجئے. بدگمانی ہوگی تو غیبت ہوگی، بدگمانی ہوگی تو تجسس ہوگا، تجسس ہوگی تو غیبت ہوگی، تہمتیں ہوں گی. اسی لیے شریعت، قرآن نے کہا سورہ حجرات کی آیتوں کو ایک مرتبہ پڑھ کے دیکھیے،
کہ ایک دوسرے سے بدگمان نہ کرو. کیا ہے وہ ظن کہ بدگمانی مت کرو. بدگمانی تجسس کو جنم دیتی ہے. بدگمانی ہوگی تو ذرا چل کے دیکھیں گے کیا ہوا کیا ہو رہا. بدگمانی پہلے ہوئی کسی کے بارے میں برا سوچے, نمبر ایک, جب برا سوچے تو اس کے پیچھے لگے رہتے ہیں, جس کو تجسس کہتے ہیں. ولا تجسسوا, بدگمانی مت کرو. اس کے جنم بدگمانی سے کیا ہوگی؟ برا سوچنا کسی کے بارے میں, اپنے مسلمان بھائی یا بہن کے بارے میں, اس سے تجسس آئے گا. جب تجسس ہوگی غیبت ہوگی, غیبت ہوگی شر پھیلے گا. تو بنیاد کو ختم کر دیا. شریعت نے کہا بدگمانی مت کرو. اور حدیث ہیں عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, اگر تمہارے بھائی کے منہ سے کوئی تم بات سنو جس کے دو مطلب ہو سکتے ہیں, اچھا اور برا, تو کیا لینا؟ اچھا لو. بدگمانی حرام ہے اسلام میں. ظنوا بالمسلمین خیرا, اپنے مسلمان بھائیوں اور بہنوں کے بارے میں اچھا گمان کرو. یہاں وہی بات بتائی جا رہی ہے. سبحان اللہ, عائشہ رضی اللہ تعالیٰ پر تہمت لگائی, لوگوں نے زبانیں کھولی تو اللہ نے ڈانٹ دیا. اللہ نے ان کو کہا اگر اللہ کی رحمت نہیں ہوتی, اگر اللہ کا خیال نہیں ہوتا تمہارے لیے, اللہ کی رحمت نہیں ہوتی تو اللہ تعالیٰ کا عذاب تم کو آتا جو تم نے ام المومنین رضی اللہ عنہ کے بارے میں گفتگو کی. ڈرایا اللہ نے, عذاب آتا. اللہ نے معاف کر دیا تم کو, بچ کے رہنا آئندہ سے. ولولا اذ سمعتم, جب سنے تو تم نے اپنے آپ پر کیوں نہیں گمان کیا, اپنے بارے میں کیوں نہیں سوچا؟ مومن مردوں نے, مومنہ عورتوں نے اپنے بارے میں کیوں نہیں سوچا؟ ان لوگوں کے ساتھ یہ کام ہو سکتا ہے کیا؟ آپ کی بیوی یہ کام کر سکتی ہے؟ نہیں کر سکتے. تو ایمان والوں کی ماں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زوج محترمہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کیسے سوچ لیے تم؟ تو سننا, سن کر اس کی تحقیق نہیں کرنا, اس کو پھیلانا, یہ شریعت نے جرم قرار دیا. احساس نہیں ہو کسی کا تب یہ چیزیں ہوتی ہیں. آج وہی حال نعوذ باللہ مسلمانوں میں پایا جاتا ہے. ذمہ داروں کے متعلق کوئی بات سنی, ارے بھائی جماعت کے بارے میں ایک انفارمیشن معلوم نہیں. کیا ہے بھائی نہیں انفارمیشن؟ ادھر آؤ بٹھا دو. سنو امیر معلوم, امیر کون ہے؟ ان کی ایک رپورٹ ہے. ناظم صاحب معلوم, نائب ناظم صاحب معلوم, خطیب صاحب معلوم, فلاں مسجد کے, فلاں مسجد کے عالم صاحب معلوم, ان کے بارے میں ایک انفارمیشن سنو. یہ کہاں سے سنے بھائی؟ کس نے کہا؟ تحقیق کی. اللہ سے ڈرو, کل قیامت کے دن اللہ پوچھے گا. کل قیامت کے دن اللہ اگر صرف یہ پوچھ لے تم نے جو چیز پھیلائی کیا تمہیں معلوم تھی اس کی حقیقت؟ کیا تم جانتے تھے؟ مسجد کا پیسہ کھا لیے, دوسری شادی کر لیے, پیسہ جو ہے جماعت کا ہڑپ کر لیے, یہ سب چیزیں. واللہ کسی نے نہیں کہا مجھے بولنے کے لیے. یہ موضوع میں نے کل سوچا, بہت دنوں سے جتا میں میرے دماغ میں یہ موضوع تھا, میں نے رکا تھا. یہ بھائیوں نے جب کل مجھ سے مطالبہ کیا اور ذمہ داروں سے موافقت کی خبر دی تو میں نے کہا کہ یہ ایک موضوع ہے, دیکھو اگر یہ مناسب سمجھا تو اس پر گفتگو ہوگی. احساس کی ذمہ داری اسلام میں احساس ہے, احساس دلایا گیا ہے. اللہ سے ڈرو, اللہ سے ڈرو. کل قیامت کے دن ہر بندے کو اللہ کے ساتھ جواب دینا ہے. آپ سنتے ہو کوئی چیز تو آپ کیوں پھیلاتے ہو؟ یہ پھیلانا پھیلانا پھیلانا, پہلے تو ایسے پھیلانا تھا, اب تو واٹس اپ ہے, اب تو فیس بک ہے, اب تو الیکٹرانک میڈیا ہے, اب تو سوشل میڈیا ہے. اس کے ذریعے جو چیزیں پھیلائی جاتی ہیں, اس میں کیا حال ہو رہا ہے مسلمانوں کا؟ کس طرف چلے جا رہے ہیں؟ کسی نے دوسری شادی کی تو اس کے متعلق پھیلایا جا رہا ہے, اس نے ایسا کیا ویسا کیا. آپ کو معلوم حقیقت کیا ہے؟ آپ نے پوچھا, آپ نے تحقیق کی. کسی نے جو ہے پیسہ لائے ایک مسجد کے نام پر, اب وہ پیسہ کون دیے, کیوں دیے, مسجد بنی نہیں بنی, آپ کو اس سے کیا لینا دینا ہے؟ یہ ان کا مسئلہ ہے. اگر وہ پیسہ کھا گئے کل قیامت کے دن اللہ کو جواب دیں گے. اگر کسی نے دوسری شادی کر کے ظلم کیا, اللہ تعالیٰ کے پاس وہ جواب دینے والا ہے, اللہ کے پاس وہ جواب دینا. اگر کسی نے اپنی ذمہ داری کو, وہ جماعت کا صدر بنا یا جماعت کا ناظم بنا, جماعت کا امیر بنا, اگر اس نے خیانت کی, وہ اللہ کے ساتھ, اللہ تعالیٰ اس سے پوچھے گا. آپ کو شریعت نے یہ حکم نہیں دیا ہے, یہ اس بات کی اجازت نہیں دی ہے بدگمانی پیدا کرے, شر کو پھیلائیں اور دنیا میں جو ہے شر کو عام کر دے. ایسے لوگوں کی عزتیں محفوظ نہیں رہیں گی میرے بھائی. ایک دوسرے کی عزت کا پاس و لحاظ کرنے کا شریعت نے حکم دیا. احساس کرو عزت کا. شریعت نے کہا تم تو تہمتیں لگاتے ہو, تم انگلی اٹھاتے ہو, تم انگلی اٹھاتے ہو ان کے بارے میں. کیا تم نے اپنے بارے میں سوچا کہ تمہارے ساتھ یہ چیز ہو سکتی ہے؟ جب تمہارے ساتھ یہ چیز نہیں ہو سکتی ہے تو مومنہ ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ کیسے ہو سکتی ہے؟ کیا آپ مسجد کا پیسہ کھا لیں گے یا تھوڑی دیر کے لیے؟ آپ نے دوسری شادی کی, حرام حلال, حلال, آپ نے دوسری شادی کی, کیوں کی, کیسے کی؟ آپ نے دوسری شادی کی, آپ دوسری شادی کریں, آپ کے بارے میں خبر پھیلے انہوں نے ظلم کیا, انہوں نے زیادتی کی, انہوں نے ایسے کیا. آپ سوچئے, آپ کسی لڑکی کو اپنی نکاح میں لے کر ظلم کریں گے؟ آپ اپنے بارے میں سوچئے, آپ ظلم کریں گے, تکلیف دیں گے, ستائیں گے, ظلم کریں گے اس معصوم عورت پر جس کو نکاح میں آپ نے لیا ہے, مارنے کے لیے نکاح میں لیا ہے,
آپ نہیں کرتے تو آپ کے بھائی کے بارے میں آپ کیسا سوچ رہے ہیں؟ آپ اپنے مسلمان بھائی کے بارے میں کیسا سوچ رہے ہیں کہ اس نے ظلم کیا، اس نے ستایا، اس نے مارا؟ کل قیامت کے دن اللہ اگر آپ سے پوچھے، وہ مسلمان بھائی آپ کا گریبان پکڑے، آؤ اللہ کی عدالت میں، یہ اللہ ہے، رب العالمین ہے، فیصلہ کرنے والا، بتاؤ تم نے کیا کہا، کیا جواب دو گے؟ جب اللہ پوچھے گا تم نے کہاں سے کہہ دی یہ بات، کس نے تم سے کہی بات، کیا تم نے اس مسئلے کی تحقیق کی؟ من حسن اسلام المرء ترکہ فیما لا یعنی، اچھا مسلمان وہ ہے جو لا یعنی چیزوں کو جس سے اس کا تعلق نہیں ہے اس کو چھوڑ دے۔ اسی طریقے سے اگر کوئی پیسے کھا گیا، آپ نے سنا کہ بھائی مسجد کی پراپرٹی تھی، جماعت کی پراپرٹی تھی، کھا گئے، خوب سن لیا آپ نے، آپ نے پھیلانا شروع کر دیا، ارے بھائی یہ ایسا ہے ویسا ہے ایسا ہے، اس سے کیا ہوگی؟ دوریاں ہوں گی، اس سے نفرتیں ہوں گی، کتاب و سنت کے جو علم بردار ہے، کتاب و سنت کا جو کام ہو رہا ہے، رکاوٹ ہوگی یا نہیں ہوگی؟ دعوت کو میں پونا میں بھی بولا، پمپری میں بھی میں نے کہا، ہاسکوٹا میں بھی، شاید میں نے یہ جملے کہا کہ وہاں جنت کی عورت کے متعلق بیان کیا گیا تھا، میں نے کہا اگر آپ دعوت کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں تو ضرور پہنچائیں، نہیں پہنچا سکتے ہیں تو اللہ کے لیے نقصان نہ پہنچائیں۔ یہ دعوت، حق کی دعوت، یہ ایسی نہیں پھیلتی، اس کے لیے بڑی قربانیاں دینی پڑتی ہیں، اگر آپ ساتھ دیتے ہیں حق والوں کا تو ٹھیک، ورنہ خاموشی اختیار کیجیے، تکلیف کیا، دعوت کو ضرر مت پہنچائیں، دعوت کو ضرر تکلیف مت پہنچائیے، دعوت کو نقصان مت پہنچائیے کہ آپ کے جملے کی وجہ سے، آپ کی بدگمانی کی وجہ سے، آپ کے شر پھیلانے کی وجہ سے دعوت رک جائے، اس میں رکاوٹ پیدا ہو جائے، کیونکہ آج دنیا میں باطل کا سپورٹ کرنے والے بہت ہیں، حق کا ساتھ دینے والے چنندہ ہیں کم ہے۔ اگر آپ حق کا کام کر رہے ہیں تو فبی ہا و نعمہ، اگر آپ حق کا کام نہیں کرتے ہیں، خود جو کام ذمہ داران، جمعیت کے احباب، علماء، خطباء، ائمہ کام کر رہے ہیں، ان کے خلاف مت بولیے، خدا را اللہ کے واسطے ان کے خلاف مت بولیے۔ آپ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کے بولنے سے دعوت میں رکاوٹ پیدا ہو، کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ آپ سے پوچھے تم نے نہ دعوت کا کام کیا، نہ دعوت دینے والوں کا ساتھ دیا، بلکہ الٹا جماعت کے یا دعوت کے یا ذمہ داروں جو دین کا کام پھیلا رہے ہیں اور دین کا کام کر رہے ہیں، تم نے رکاوٹ پیدا کر دی ان کے اندر۔ آپ کو معلوم ذمہ داری کوئی معمولی چیز نہیں ہے، ہم کیا سمجھتے ہیں؟ اللہ جزائے خیر دے عبدالرحمن فاروقی صاحب، بچپن سے میں ان کو دیکھ رہا ہوں، یہ عبدالحافظ بن بدر، محبوب نگر کے ذمہ دار کی، ان دونوں کو میں جانتا ہوں، یہاں جو ذمہ دار شفیق عالم صاحب، جانتے ہیں ان کو آپ؟ میں بچپن سے جانتا ہوں، یہ ایسے نہیں ہیں، ان کی قربانیاں میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی، ان کی قربانی، بات عام کر رہا ہوں، خاص نہیں، یہ مثال ہے، ایسے ذمہ داران ہیں، بشر ہیں، انسان ہیں، وہ کیسی جماعت کے لیے، حق کو پھیلانے کے لیے، دین کا کام آگے بڑھے، بھائی آگے بڑھے، دین کا کام ہو، اس کے لیے کتنی قربانیاں دے رہے ہیں، کچھ اندازہ ہے؟ نہیں ہے، بشر ہے، ٹھیک ہے، اگر مان لیا جائے کہ ان سے کچھ غلطی ہو جائے، کیا کرنا ہے؟ شریعت کا حکم کیا ہے؟ مان لیا جائے، جبکہ ایسا ہے ہی نہیں، بدنام کیا جاتا ہے، نعوذ باللہ، میں پرٹیکولر نہیں، میں نے مثال دیا ہے، الحمدللہ ان کے بارے میں کچھ نہیں، میں ایک عام بات کر رہا ہوں، میں نے مثال دے دی سامنے موجود سے، کیا ہم کیوں جو ہے اس کو احساس کیوں نہیں ہمارے دلوں میں؟ یہ مسلمان بھائی ہیں، ہم سے بڑے ہیں عمر میں، اور ایک ذمہ داری انہوں نے اپنے گردنوں پہ لی ہے، اس کے لیے کتنی قربانیاں کرنی پڑتی ہیں آپ کو؟ آپ صرف گھر کی ذمہ داری، گھر میں چند مہمان اگر گھر میں آ جائیں، 10-15 مہمان آ جائیں، پکانے کے لیے پریشان ہو جاتے ہیں، کہاں سے گوشت لاؤں، کہاں سے ترکاری لاؤں، پیسوں کے مسئلے الگ چل رہے ہیں، 2000 انہیں نہیں لیتا، انہیں یہ نہیں لیتا، وہ نہیں لیتا، ہے نا؟ آپ اندازہ لگائیے، صرف مختصر وقت کے لیے، ایک ٹائم کا کھانا کھلانے کے لیے اگر آپ نے 15 لوگوں کی دعوت دے دی، تو ان 15 لوگوں کا ارینجمنٹ جس کو کہتے ہیں، معمولی چیز ہے؟ مشکل ہے نا، اس ذمہ داری کو نبھانا، گھر، بیوی، بچے، ان کی ذمہ داری کو نبھانا، تو یہ جماعت ہے پوری، کیسے کیسے مسائل آتے ہوں گے، کبھی بیٹھ کے سوچیں آپ، جماعت کے سامنے کیسے کیسے مسائل آتے ہیں، ذمہ داروں کے سامنے کیسے کیسے چیزیں آتی ہیں، وہ کیسے اس کو نپٹتے ہوں گے، اور کیسے حکمت کے ساتھ کام کرنا پڑتا ہے، خیال کیجیے اللہ کے واسطے، احساس اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کیجیے میرے بھائیوں، بہت ضروری ہے اس بات کا خیال کرنا، اس بات کا احساس کرنا۔ اسی طریقے سے آگے بڑھیے، قرآن کہتا ہے وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو احساس دلا رہا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو احساس دلا رہا ہے، کہتا ہے ہم نے وصیت کی انسان کو کہ ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو، آگے فرمایا امی نے تکلیف پر تکلیف، کمزوری پر کمزوری سے پیٹ میں رکھا اپنے بچے کو، یہ آیت ہے نا قرآن کی، یہاں وصیت کی اللہ نے اور احساس دلایا، وصیت کی کہ ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو، کیوں؟ احساس دلا رہا اللہ تعالیٰ، امی ہے نا، وہنن علی وہن، کمزوری پر کمزوری، 8 مہینے حمل، کیسے کیسی کنڈیشن سے گزرتی ہے،
گینیکولوجسٹ جو لوگ ہیں, جو لوگ شادی شدہ صاحب اولاد ہیں, وہ جانتے ہیں کہ بیوی دوران حمل پریگننسی کا جو پیریڈ ہوتا ہے اس میں کیسی کیسی کمزوریوں سے گزرتی ہے. یہ عورتیں ہی زیادہ جانتی ہیں ان کے ساتھ, یا شوہر جنہوں نے اپنی بیوی کو دیکھا کبھی الٹی ہو رہی ہے, پیٹ میں درد ہو رہا ہے, کبھی یہ ہو رہا ہے. ڈاکٹرز بھی کہتے ہیں, اس پر کتابیں لکھی ہیں, سائنس سے بہت ساری چیزیں, شریعت نے بہت پہلے بتا دیا. امی کا خیال کیوں کرتے تھے, احساس دلایا بندوں کو, والدین ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو. کیوں؟ وصیت ہے اللہ کی, حکم ہے اللہ کا, وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا, تمہارے رب کا فیصلہ ہے کہ ماں باپ کے ساتھ اس نے سلوک کرو. کیوں؟ اس لیے کہ ان کا حق ہے. حق کیوں ہے؟ احساس دلا انہوں نے تمہارے لیے کیا کیا ہے. امی نے قرآن کیا ہے, حملت امه وهنا على وهن, کمزوری پر کمزوری, پھر تاریکی میں اندر حمل میں رکھا. اور ایک آیت ہے قرآن کی جس میں کہا دودھ پلایا دو سال تک, اس سے پہلے حمل میں کمزوری تکلیف, اور جب جنا بچے کو, جب ڈیلیوری ہوئی, وضعته کرہا, قرآن کہتا ہے جب ڈیلیوری کی, جب بچے کو نکالا جسم سے, تب بھی تکلیف, پہلے بھی تکلیف, بعد میں بھی تکلیف, پھر دو سال تک دودھ پلاتی ہے. یہ تو قرآن نے بیان کیا ہے. اس کے بعد اور آگے بڑھی ہے تربیت میں جو تکلیفیں ہوتی ہیں, نیند کی قربانی, وقت کی قربانی, کھانے کی قربانی, اپنے جذبات کو قربان کر دیتی ہے, اپنی راحت کو قربان کر دیتی ہے وہ ماں جس نے ہمیں پال پوس کر بڑا کیا. شریعت اسلام اللہ تعالیٰ احساس دلاتا ہے اپنی ماں کا حق ادا کرو, اسی طریقے سے باپ کا حق بھی ادا کرو. شریعت احساس دلاتی ہے. تھوڑی دیر پہلے میں نے بتایا یوسف علیہ السلام کے والد کا واقعہ, رو رو کر جو ہے کیسے ان کی آنکھ کی بینائی چلی گئی تھی, وہاں احساس دلایا گیا دیکھو ابا کا خیال کرو. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انت و مالک لی ابی, تم تمہارا مال دونوں تمہارے ابا کے. ابا اللہ اکبر, والد اور والدین, والدہ, ان دونوں کے بارے میں قرآن آیت وصیت کی گئی ہے احسانا. قرآن نے کہا وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما واخفض لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربيانا صغيرا. وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه, تمہارے رب کا یہ حکم ہے کہ تم اسی کی عبادت کرو, مطلب کسی اور کی عبادت نہ کرو, اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو. اگر دونوں میں سے کوئی ایک بوڑھے ہو جائیں تمہارے پاس, یا دونوں بوڑھے ہو جائیں تمہارے پاس, تمہارے پاس کیوں بلا لو؟ غور کیجئے میرے ساتھ, اللہ تمہارے پاس کیوں بلا؟ کیا ہے آیت؟ اما یبلغن عندک الکبر, عندک, اس کو انڈر لائن کیجیے, تمہارے پاس, ماں باپ دونوں بوڑھے ہو جائیں یا دونوں میں سے ایک بوڑھے ہو جائیں, تمہارے پاس مطلب بڑھاپے میں باپ کو یا ماں کو اولاد کی ضرورت پڑتی ہے, تو بچوں کی یہ ذمہ داری ہے بوڑھے ماں باپ کو اپنے پاس رکھنا. یہ علماء نے کہا, اسی لیے اللہ نے کہا آئندہ کا تمہارے پاس. یہ نہیں کہا اللہ نے جب ماں باپ بوڑھے ہو جائیں تو ان کے ساتھ اچھا رہو, تمہارے پاس بوڑھے ہو جائیں. بڑھاپے کی عمر میں ماں باپ کو سہارے کی ضرورت پڑتی ہے کہ نہیں؟ کل وہ آپ کا سہارا تھے, آج آپ ان کا سہارا بنے. حل جزاء الاحسان الا الاحسان, احسان کا بدلہ احسان. انہوں نے تمہارے ساتھ اس نے سلوک کیا ہے, پالا پوسا, بڑا کیا, بہت قربانیاں دی, اب وہ بوڑھے ہو چکے اور بڑھاپا معلوم ہے, بینائی کمزور, ہڈیاں کمزور, اٹھنے بیٹھنے میں تکلیف ہے نا. اب پانی پینا ہے تو کمر میں تکلیف, گھٹنوں میں تکلیف, اٹھنا پڑے گا, کچن تک جانا پڑے گا, مطبخ سے پانی لے کر پینا, مطبخ کچن, کچن سے تلاجے سے فریج سے نکال کر پانی پینا پڑے گا, یا گڑھے سے, گڑھے کیا بولتے اس کو, اس سے نکال کر پانی پینا, پوٹ سے نکال کر پانی پینا پڑے گا. تمہارے پاس جی امی پانی, پانی لا کے دو, آلو میں پانی پینا, دوائی یہ لیجیے امی, دوائی یہ لیجیے ابا, دوائی اور پانی, عندک تمہارے پاس. بچے کہاں ہیں آج؟ شادی کر کے بھول گیا ماں باپ, بیوی آج یاد آ گئی ماں باپ, احساس دلایا جا رہا ہے شریعت کی طرف سے, احساس ختم ہو گیا. اتنی فیلنگز کہاں ہے تمہاری اپنے ماں باپ کو لے کر؟ وہ ماں باپ جنہوں نے پال پوس کر تمہیں بڑا کیا تھا, حقوق پامال کیے جاتے ہیں, ان کو ایک الگ جگہ رکھ دیا جاتا ہے, رہو آپ خوش آرام سے, میں میری بیوی میرے بچے, میں میری بیوی میرے بچے, میں میری بیوی میرے بچے. ماں باپ کہاں چلے گئے؟ عندک کا میرے بھائی, خوش نصیب ہیں وہ لوگ. مجبوری ایک الگ چیز, مجبوری ایک الگ چیز ہے, اللہ معاف کرنے والا ہے, لیکن ساتھ رکھنا, اگر رکھ سکتے ہیں تو ساتھ رکھیے آپ, رحمتیں ہوں گی,
اللہ کا کرم ہوگا، اللہ کا فضل ہوگا، برکتیں ہوں گی، قسم اللہ کی کھا کر کے تو آزما کر دیں۔ لیکن آج استطاعت کے باوجود اپنے ماں باپ کو خود سے دور رکھ دیا جاتا ہے، غلط ہے یہ۔ شریعت نے احساس دلایا ہے، کہا نہیں ساتھ رکھو۔ عندک، اگر تمہارے پاس ماں باپ بوڑھے ہو جائیں یا دونوں میں سے کوئی ایک بوڑھے ہو جائیں، فلا تقل لهما اف، اف نہیں بولنا۔ دیکھیں ان کی عزت کا، ان کا احساس دلایا جا رہا ہے نا، احساس کہ تم احساس کرو ان کا، یہ بوڑھے ہیں، بڑھاپے میں آدمی بڑھاپا ہے نا بھائی، آدمی کچھ بھی بول دیتا، ڈانٹتا ہے، کچھ سختی تلخی کلام میں آ جاتی ہے نا بڑھاپے میں، تو تم کیا کہو؟ فلا تقل لهما اف وقل لهما قولا کریما۔ ان کے ساتھ جب بات کرو تو عزت سے، احترام سے بات کرو۔ یا ابتی یا ابتی، مسلمان ماں باپ ہو تو یہ، کافر ہو تو۔ ابراہیم علیہ السلام ابا کو دعوت دے رہے ہیں، کہہ رہے ہیں یا ابتی یا ابتی یا ابتی، کتنی جگہ یا ابتی آیتوں میں، اے ابا جان، اے ابا جان، اے ابا جان۔ آپ کیوں ایسی چیزوں کی عبادت کرتے ہیں جو نہ سنتے ہیں نہ دیکھتے ہیں؟ اے ابا جان، آپ کیوں ایسی چیزوں کو پکارتے ہیں جو یہ نہیں کر سکتے وہ نہیں کر سکتے؟ ان کی عاجزی کو ذکر کیا جا رہا ہے، لیکن مخاطب کیسے؟ یا ابتی یا ابتی، اے ابا، اے ابا، اے ابا، اے ابا۔ شریعت سبحان اللہ، ماں باپ کے ساتھ میرے بھائی اسی طریقے سے اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کس طریقے سے اپنی امت کا احساس کرتے تھے، آئیے غور کیجیے۔ پہلا پوائنٹ، اللہ تعالیٰ کیسے اپنے بندوں کا خیال کرتا ہے، سنا آپ نے۔ دوسری چیز، اللہ نے اپنے بندوں کو احساس دلایا ہے کہ ایک دوسرے کی عزتوں کا، رشتوں کا خیال کرو۔ اچھا، یہاں اور بھی باتیں ہیں بہت ساری، ماں باپ کا ہم نے کہا، اس کے علاوہ رشتہ دار بھی ہے نا، اب اس میں بہت ساری تفصیل ہے۔ رشتہ داروں کا خیال کرو، قرآن کا حکم ہے، شریعت کی تعلیم ہے، آیتیں ہیں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ رشتہ داروں کا حق ادا کرو۔ ایک دوسری حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو چاہتا ہے کہ، جانتے ہیں ماشاءاللہ حدیث آپ، جو چاہتا ہے کہ اس کے رزق میں کشادگی ہو اور عمر لمبی ہو جائے، وہ صلہ رحمی کرے۔ صلہ رحمی پر بہت ساری چیزیں ہیں، صلہ رحمی، اور اگر صلہ رحمی نہیں ہوگی، رشتوں کو کاٹ دیا جائے گا، تو کل قیامت کے دن اس کی وہی حدیثوں میں آئی ہیں۔ اور اسی طریقے سے بڑی پیاری وہ حدیث رشتہ داروں کے سلسلے میں آئی ہے، رشتوں کو جوڑنے والا وہ نہیں ہے جو بدلے دیتا ہے۔ تم نے بلایا میں بھی بلایا، تم نے دعوت دی میں نے دعوت دی، تم نے رشتہ دار، چاچا، مامو، خالہ، خالو ہے نا رشتہ داریاں، احساس کرو ان کے، خیال کرو۔ شریعت نے کہا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، رشتوں کو جوڑنے والا وہ نہیں ہے جو بدلے دیتا ہے۔ بدلے، دعوت دی، دعوت دی، رشتوں کو جوڑنے والا کون ہے پھر؟ لیس الواصل بالمقاطع وانما الواصل من وصل لمن قطع کما قال رسول اللہ۔ رشتوں کو جوڑنے والا وہ نہیں ہے جو بدلے دیتا ہے، رشتوں کو جوڑنے والا وہ ہے کہ سامنے والے نے کٹ کر دیا، تم نے جوڑا، اس کو بولتے ہیں جوڑنے والا۔ وہ بات نہیں کرتا ہے، آپ بات کیجیے، وہ بلاتے نہیں ہیں، آپ بلائیے، وہ آتے نہیں ہیں، آپ جائیے۔ ہمارے پاس انہوں نہیں بلاتے، ہم نہیں بلاتے، ہے نا یہ جملے، انہوں ہمارے کو نہیں پوچھتے۔ حیدرآباد کا مشہور جملہ بتاتا ہوں، آپ لوگ نہیں کہتے لیکن عام لوگ کہتے ہیں بعض، انہوں ہمارے کو نہیں پوچھتے، ہم ان کو نہیں پوچھتے، بولتے ہی یا نہیں بولتے ہی، مطلب انہوں پوچھے تو ہم بھی پوچھتے، انہوں بلائے تو ہم بھی بلاتے۔ یہ رشتوں کو نبھانا ہے نہیں، رشتہ داروں کا احساس دلا گیا۔ اسی طریقے سے مسلمان بادشاہ ہے، اس کا احساس کرو، علماء ہے، اس کا، ان کا احساس کرو۔ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے جو بڑوں کا ادب نہیں کرتا، چھوٹوں پر رحم نہیں کرتا، ہمارے عالم کی قدر نہیں کرتا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا عالم، تمہارا نہیں، ہمارے عالم کی قدر نہیں کرتا، سبحان اللہ۔ اسی طریقے سے پڑوسیوں کا خیال رکھنا، اسی طریقے سے بوڑھوں کا خیال رکھنا، احساس دلایا شریعت نے۔ سنیں گے آپ حدیث، بوڑھے جن کے بال پک چکے ہیں اسلام میں، جو بوڑھے عمر بڑھاپے کو پہنچ چکے ہیں، رشتہ نہیں ہے ان سے ہمارا کوئی سوائے اسلامی رشتے کے، مومن مومن کا بھائی ہے، نہ ہمارے ابا ہے، نہ چاچا ہے، نہ دادا ہے، نہ مامو ہے، نہ خالہ ہے، خالو ہیں، بلکہ کوئی اور ہے، مسلمان بھائی، لیکن بوڑھے ہو چکے ہیں۔ شریعت نے کیا کہا ہے؟ احساس دلایا، ان من جلال اللہ لا، ان من جلال اللہ تعالی اکرام ذی الشیبۃ الحسنی۔ اللہ، یقیناً اللہ کے ادب کرنے میں، اللہ کا احترام کرنے میں مسلمان بوڑھوں کا ادب اور احترام کرنا ہے۔ مسلمان جن کے بال پک چکے ہیں اسلام میں، سفید بال ہو گئے ہیں، بڑھاپے، بوڑھے ہیں، ان لوگوں کی عزت اللہ کی عزت ہے۔ ان کی عزت کس کی ہے؟ یعنی بوڑھے مسلمانوں کی عزت کس کی عزت ہے؟ اللہ کی عزت ہے۔ شریعت نے احساس دلایا، لیکن کیا ہمارے پاس یہ احساس ہے؟ ہم میں سے جو عمر میں بڑے ہیں، مسجدوں میں آتے ہیں، صلاح پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، پڑوس میں رہتے ہیں، اچھا مسلمان کا احساس کرنا، وہ مسلمان اگر رشتہ ہے تو ڈبل احساس، عالم ہو تو بھی ڈبل احساس، بوڑھے ہوں تو ذمہ دار ہیں، احساس بڑھ جائے گا نا، کتنا احساس کر رہا ہے۔ ایک تو خالی مسلمان تھے، پھر مسلمان بھی نہیں ہے وہ، رشتے میں بھی ہیں، دو دو ہو گئے،
تیسرا اور دیکھیے بڑھاپے کو بھی پہنچ چکے ہیں تین, اور وہ جو مسلمان ہیں بوڑھے ہیں رشتے دار ہیں ذمہ دار بھی ہیں چار, یا عالم بھی ہیں پانچ چار, کیسی ذمہ داریاں بڑھ جائیں گی؟ تو احساس کرنا ہے لوگوں کا, بلکہ شریعت اب غور کرے یہ بوڑھے مسلمانوں کے بارے میں. عام طور پر ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا خیال کرے, عزت کرے, احساس دلایا گیا ہے, جب احساس ہوگا حقوق ادا ہوں گے. کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث ہم نہیں جانتے جس حدیث شریف میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر کتنے حقوق ہیں؟ آٹھ دس, کتنے؟ چھ. بولیے نا تاکہ میں بھی سنوں کہ آپ میرے ساتھ ہیں, یہ صرف میں بول رہا ہوں آپ سو رہے ہیں ایسا تو نہیں ہے مسئلہ. چھ ہے نا, کیا ہے وہ حقوق؟ اس میں دیکھیے احساس ہے, ملے تو ملاقات ہو تو کیا کرنا, سلام وہ پھیر لینا, وہ پھیرنا ہے نہیں, سلام کرو, ملاقات ہو تو سلام, کیسے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. احساس ہوگا کہ یہ میرا بھائی ہے مسلمان ہے, ملاقات ہوئی تو سلام کروں گا میں, سلام ختم, بے حسی ہے. اچھا اور کیا ہے؟ ٹھیک ہے تو الحمدللہ کہے تو آپ یرحمک اللہ, کیا ہے دعا ہے نہیں دیا اسے, ٹھیک ہے پتہ نہیں رکھ پڑ جائے گی کیا ہوگا نہیں معلوم, الحمدللہ کہہ رہا ہے وہ یرحمک اللہ, اللہ پر رحم فرمائے, احساس ہے. شریعت نے کہا احساس مسلمان کا ہے تو کیا ہوگا, یہ حق ادا ہوگا یرحمک اللہ پہ. ہاں دو, تیسرا تیمار پڑے گا, تیمارداری, احساس ہوگا تو تیمارداری کرے گا یا احساس نہیں ہوگا تو تیمارداری کرے گا؟ اسلام میں احساس کی اہمیت دیکھیے, آپ کو پتا چلا آپ کا بھائی بیمار ہے, بیمار بھائی, بیماری مرد آدمی پریشان, بیڈ پر ہوتا ہے, بستر پر ہوتا ہے, ہاسپٹلائز ہوتا ہے, دوا خانے میں ہوتا ہے, شریعت نے اسلام میں احساس دلایا بھائی کا خیال کرو, یہ اس کا حق ہے تم پر کہ تمہیں خبر مل گئی, خبر نہیں ملی الگ مسئلہ ہے. اسی لیے جو بیمار ہو ان کو چاہیے کہ وہ اطلاع بھی دے, ایک ذمہ داری وہ بھی ہے, احساس اطلاع دے کہ بھائی فلاں صاحب بیمار ہے, فلاں کے ساتھ یہ مسئلہ ہوا ہے, تاکہ لوگوں کو خبر ملے اور لوگ جا کے تیمارداری کریں. اور ایک اور ایک چیز, ایک دوسرے سے ٹچ میں رہیں گے, فیس بک پر نہیں, مسجدوں سے, محلوں سے, فیس بک, فیس ٹو فیس, پتا نہیں سامنے والا فیس کس کا ہے کیا ہے, عبداللہ بولتا ہے رہتی ہے فاطمہ, فاطمہ لکھتی ہے رہتا ہے عبداللہ, پتا نہیں, ان نون پرسنالٹی ہے سب. شریعت نے کہا پنج وقتہ جماعت کے ساتھ جب نماز ادا ہوگی, صلاح ہوگی تو ایک دوسرے کو دیکھیں گے, جب ایک دوسرے مسجد میں نظر نہیں آئیں گے, تفکر, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کی سنت طیبہ تھی جب ساتھی نظر نہیں آتے تو پوچھتے تھے کیا ہوا, کہاں حدیث پر سنے نا, فلاں نظر نہیں آ رہے کہاں ہے وہ. اس موقع پر جب جھنڈا دینا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, یاد ہے نا واقعہ خیبر کے وقت, نبی علیہ السلام نے علی کو پوچھا علی کہاں ہیں, علی کیوں نظر نہیں آ رہے, تو کہا یعنی ان کی آنکھ میں جو ہے شکایت ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعاب لگایا, جانتے ہیں نا وہ واقعہ, دیکھو کیسے اپنے ساتھیوں کا خیال کرتے تھے اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لہٰذا ہم ایک دوسرے کا خیال کریں گے تو ہمیں معلوم ہوگا کہ ہمارا بھائی بیمار ہے, ہاسپٹلائز ہے. شریعت نے کہا مسلمان کا مسلمان پر حق ہے, بیمار ہو تو تیمارداری کرو. اور کیا ہے؟ نصیحت طلب کرے تو بھائی مجھے ذرا نصیحت کیجیے, بھائی کوئی اچھی بات بتائیے, بھائی شیخ ذرا کوئی اچھی بات بتائیے, مولوی صاحب مولانا کچھ تو بھی اچھی بات بتائیے. اذا استنصح اخوك فانصحه, جب وہ نصیحت مانگے تو اس کو نصیحت کرو, کیونکہ احساس کرو اس کا, وہ آپ سے کوئی اچھی بات سننا چاہتا ہے, ذرا کچھ تو بھی بولیے نا میرے بارے میں, کچھ اچھی بات بتائیے, دین کی بات میرے بارے میں نہیں, میرے لیے کوئی اچھی بات بتائیے, تو اس کا حق ہے, احساس کرو اس کا. احساس ہوگا تو آپ نے ٹھیک ہے بیٹھے, دیکھو بھائی انداز سے کرو, جو کام کرنا ہے اچھے طریقے سے کرو, آپ نصیحت کرنا ہے, مر جائے تو کیا ہو جائے, موت. حقوق چھ ہیں نا, سلام کرو, بیمار پڑ جائے تو تیمارداری کرو, ٹھیک ہے الحمدللہ کہے تو یرحمک اللہ کہو, اور نصیحت طلب کرے تو نصیحت کرو, اور اگر مر جائے تو وہاں بھی احساس دلایا گیا, دیکھو بھائی بھائی تمہارا مر گیا ہے, اگر تم ہے استطاعت ہے تو جاؤ اس کے جنازے میں شریک ہو جاؤ. شریعت نے ایک دوسرے کا خیال کرنے کا احساس دلایا, اسی طریقے سے عزتیں ایک دوسرے کی شریعت نے کہا, حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی زیادہ ہے, کہا کہ مسلمان مسلمان کا بھائی ہے, ظلم نہ کرو, مارنا نہیں, آر نہیں دلانا, گالی نہیں دینا, ہے نا, تہمتیں نہیں لگانا, حقیر نہیں سمجھنا, یہ سب کیا ہے حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے. ایک دوسرے کا مال ہڑپ مت کرو, شریعت نے کہا, قرآن کی آیتیں اور حدیث موجود ہے, ایک دوسرے کا مال باطل طریقے سے مت کھاؤ, گالی مت دو, مارو مت, کیوں, احساس کرو اس کی عزت میں, وہ بھی مسلمان ہے تمہارے جیسا, کیا تم پسند کرتے ہو کہ کوئی تمہیں مارے, تم اس کو کیسے مار رہے ہو, کیا تم پسند کرتے ہو کہ کوئی تمہیں گالی دے, تم اس کو کیسے گالی دے رہے ہو جو تم اپنے لیے پسند کرتے, کیا وہ حدیث نہیں ہے, تم میں سے کوئی اس وقت تک کامل مومن نہیں ہوگا جب تک وہ اپنے بھائیوں کے لیے وہ چیز پسند کرے جو خود
اپنے لیے بخاری مسلم کی حدیث ہے, اور وہ حدیث مسلم شریف کی یاد ہے, قیامت کے دن لوگ آئیں گے. وہ حدیث بھائی جس حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مفلس کس کو سمجھتے ہو تم, مفلسی کس کو سمجھتے ہو؟ کہا کہ مفلس ہمارے نزدیک تو وہ ہے جس کے پاس دینار اور درہم نہ ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن میری امت کا مفلس شخص وہ ہوگا جو اپنی نیکیاں لے کر آئے گا پہاڑوں کے مانند, نمازیں, صلاح, زکات, قربانی, حج, نیکیاں لے کر آئے گا پہاڑوں کے مانند, اتنا زیادہ پڑھتا تھا, عبادت گزار تھا, پھر مفلس کیسے؟ لیکن اس نے اپنے بھائی کو مارا ہوگا یا گالی دی ہوگی یا اس پر الزام لگایا ہوگا, تو اللہ تعالیٰ فیصلہ کرے گا ان لوگوں کے درمیان. جب معاملہ ختم ہو گیا تو ٹھیک, نہیں معاملہ ختم نہیں ہوا تو جن کو اس نے مارا تھا, جن پر اس نے ظلم کیا تھا, ان لوگوں کے گناہوں کو, سیئات کو, سیاہ کاریوں کو اس کی گردن پر ڈال کر جہنم میں اس کو پھینک دیا جائے. یہ ہے مفلسی اس کی, کہ سب کچھ چلا گیا, اس کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں, جو نیکیاں تھی وہ بھی گئی, جو دوسروں کے گناہ تھے وہ اس کے سر پر پڑ گئے. یہ مفلسی نہیں ہے, اس سے بڑھ کر مفلسی کیا ہو سکتی ہے؟ تو یہاں کیا اس کس بات کا احساس دلایا جا رہا ہے اس حدیث میں کہ ایک دوسرے کی عزتوں کا خیال کرو, ایک دوسرے کے جذبات کا خیال کرو, ایک دوسرے کی فیلنگز کا خیال کرو. اللہ اکبر, ایسی بے شمار مثالیں آپ کو ملیں گی. آئیے, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کا کتنا خیال کرتے تھے, اس کی کتنی مثالیں ہیں. میرے بھائی, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو جنت کا راستہ دکھایا. احساس تھا نا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت کا جنت کا راستہ ان کو دکھایا. حدیث میں ہے, فرمایا کہ میں تمہارے لیے کھلا واضح روشن دین چھوڑ کر جا رہا ہوں جس کی رات بھی دن کے جیسے روشن ہے. کھلا دین, آسان دین بتا دیا. اسی طریقے سے جہنم کی آگ سے متنبہ کیا, وارن کیا اپنی امت کو, جہنم میں مت جانا, جہنم میں مت جانا, یہ جہنم کا راستہ ہے, یہ تو زخم میں لے جائے گی چیز, بتا دیا. اسی طریقے سے فتنوں سے اپنی امت کو آگاہ کیا, دیکھو میرے بعد جو دنیا میں زندگی گزاریں گے بڑا اختلاف ہوگا, تم اختلافات میں پڑھ کر سنت کو مت چھوڑنا, جب اختلافات ہو میری سنت کو مضبوطی سے تھامے رکھنا, چپڑوں سے جسے پکڑ کے تھامے رکھتے ہیں کسی چیز کے لیے استعمال کرتے, مضبوطی سے میری سنت پر اور میرے خلفاء کی سنت پر تھمے رہنا. اسی طریقے سے حدیث بارگم کی کتنی حدیثیں ہیں, صحیح مسلم میں آئی ہیں, کتاب الفتن میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ, امام مسلم رحمۃ اللہ نے نقل کیا. فتنے فتنے, دجال کا فتنہ, عورتوں کا فتنہ, عورتوں کا تو فتنہ بہت بڑا فتنہ بتایا نہیں, مال کا فتنہ, اور جو ہے کیسی کیسی قسم کے فتنوں سے اپنی امت کو متنبہ کیا. یہ کیوں کیا؟ احساس تھا اپنی امت کا. اور اسی طریقے سے وہ حدیث, سبحان اللہ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہر نبی کے لیے ایک دعا تھی جو ضرور اللہ قبول کرتا تھا. ہر نبی نے وہ دعا مانگ لی, میں نے وہ قبول کی جانے والی دعا کو اپنی امت کے لیے چھپا کے رکھا, کل قیامت کے دن میں سفارش کے لیے استعمال کروں گا. حدیث آئی کہتے ہیں خبأت لأمتي شفاعة لأمتي يوم القيامة, کل قیامت کے دن میں اپنی امت کی سفارش کروں گا, جس کی جو توحید پر مر گئے لیکن گناہوں میں ملوث ان کی زندگی تھی, ان لوگوں کا خیال دیکھیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا. اسی لیے اللہ نے فرمایا لعلک باخع نفسک, کیا آپ اپنے آپ کو ہلاک کر دیں گے کہ یہ لوگ ایمان نہیں لاتے ہیں آپ کی امت؟ اور وہ یہ تو آیت ہے حدیث, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری اور تمہاری مثال ایسی ہے کہ ایک جگہ آگ لگی, آگ جل رہی تھی, تم لوگ آگ کی طرف جا رہے ہو جلنے کے لیے, میں تمہیں پکڑ پکڑ کر روک رہا ہوں, مت جاؤ مت جاؤ, تمہاری کمرے پکڑ کر پیچھے گھسیٹ رہا ہوں, تم میرے دامن اپنے دامن کو مجھ سے چھڑا کر آگ کی طرف جا رہے ہو, میری اور تمہاری مثال ایسی ہے. اس سے کیا معلوم ہوا کس قدر خیال تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو امت کا. ایسی بے شمار مثالیں آپ کو ملیں گی. ایک بدو دیہاتی آ گیا مسجد میں پیشاب کرنا شروع کر دیا, کیا کیا؟ پیشاب کرنا شروع کر دیا. کون تھا وہ بدو؟ اس زمانے میں مسجدیں جو ہے ایسے ٹائلس وغیرہ کی نہیں تھی, معلوم ہے مٹی کی مسجد تھی. مسجد نبی میں آیا ہے کونے میں پیشاب کرنا شروع کر دیا. اچھا غلطی ہوئی تو بھی احساس کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. ہمارے پاس ارے نہیں غلطی کرے نا, انہوں ذمہ دار ہے کیسا غلطی کرے, انہوں کرسی پہ بیٹھ کے کیسا غلطی کرے, امام ہے کیسا غلطی کرے, خطیب ہے کیسا غلطی کرے, استاد ہے, ابا ہے غلطی کیسا کرے, امی ہے کیسے غلطی کرے, بڑا بھائی ہے غلطی کیسے کرے. یہ غلطی ہوتی ہے تو اس کو کیسے دور کیا جائے گا؟ احساس دے کہ وہاں بھی بدو نے پیشاب کرنا شروع کر دیا, صحابہ ڈانٹنے لگے, نبی پر میں چھوڑو اس کو چھوڑ, اب شروع کر دیا تھا پیشاب کرنا,
کرنے سے پہلے آج آ رہا تھا کرنے کے لیے تو روک سکتے تھے, شروع کر دیا پیشاب کر, ہو گیا پیشاب, بلایا ادھر آئے ادھر آئیے, صحابہ کو حکم دیا, وہ جگہ ناپاک ہو گئی تھی مٹی, جہاں پیشاب کیا تھا اس نے وہاں پانی اونڈیل دو, مٹی ہے نا تو جہاں پیشاب ہوا تھا ناپاکی, پانی اونڈیلنے کا حکم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو دیا, جب پانی اونڈیلا گیا تو ناپاکی کیا ہو جائے گی, چلی جائے گی, جذب ہو جائے گی, ختم ہو جائے گی. اچھا اب یہاں غلطی بھی ہوئی ہے, ان کو کیا کرنا, سمجھا رہا, مارے نہیں, ڈانٹے نہیں, یہ کیا کرے, مسجد اللہ کا گھر کیا ہو رہا ہے, کیسے ہمارے پاس مسئلے ہوتے ہیں, مسجد میں آوازیں بلند کی جاتی, تقریر میں آواز بلند ہو تو مسئلہ نہیں ہے, یاد رکھنا بھائی, وہ بولیں گے مسجد میں بھی تقریر خطبہ سلو دینا, ایسا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نصیحت کرتے تھے, حدیث میں آیا جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت کرتے تھے گویا کے لشکر کو ڈرا رہے ہیں, کمانڈری کر رہے ہیں, آپ کی آواز بلند ہوتی تھی, چہرہ سرخ ہوتا تھا, حدیث میں ہے اعلیٰ صوت ہو, آواز بلند ہوتی تھی کیونکہ ڈرانا تھا اپنی امت, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلایا, بلا کر کیا کہا, سنو یہ جو گھر یہ مسجد ہے یہ اللہ کا گھر ہے, یہاں جو ہے اللہ کی عبادت ہوتی ہے, اللہ کا ذکر ہوتا ہے, اس کو ناپاک نہیں کرنا چاہیے, صحیح ہے, اس کو بات بہت اچھی لگی, بات اس کو بہت اچھی لگی, اس نے کہا اے اللہ مجھ پر اور محمد پر رحم کر دے, بس ہم دونوں پر, کیونکہ انہوں اتنا اچھا سمجھا ہے, تو وہاں بھی وہ غلط بول دیا, تو کہا کہ دیکھو اللہ کی رحمت بڑی کشادہ ہے, تم اس کو محدود مت کرو, اللہ سب پر رحم کرتا ہے, احساس احساس, ایسی بے شمار مثالیں آپ کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعات میں, صحابہ صحابہ کی زندگی کا مطالعہ کیجیے, ایک دوسرے کا احساس کتنا خیال کرتے تھے, ابو بکر عمر, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کے واقعات بے شمار آپ کو ملیں گے جہاں ایک دوسرے کا خیال کرتے تھے وہ, اور اس سلسلے میں ایک واقعہ میں آپ کی خدمت میں پیش کروں, یقیناً آپ نے سنا ہوگا وہ واقعہ, یقیناً آپ نے وہ واقعہ سنا ہوگا, ایک مرتبہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ عمر رضی اللہ عنہ کے درمیان جو ہے کوئی مسئلہ ہوا, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے کچھ غلطی ہوئی, عمر رضی اللہ عنہ ناراض ہو کر چلے, فوراً احساس ہو اپنی غلطی کا, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ معافی مانگنے کے لیے پیچھے گئے, عمر معاف کر دو, عمر معاف کر دو, پلٹے نہیں عمر, ناراض چلے گئے, گھر تک چلے گئے, وہاں تک گئے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ, عمر مجھے معاف کر دو, عمر عمر مجھے معاف کر دو, عمر عمر مجھے معاف کر دو, کیا کرے, احساس تھا کہ میرا بھائی مجھ سے ناراض ہو گیا, چلے آئے مسجد, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر دی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں عمر سے کہہ رہا ہوں معاف کر دو, عمر معاف کرنے تیار نہیں, اللہ کیا چیز تھی, یہ کیسا احساس تھا, کیسی فیلنگز تھی, بھائی بھائی کا مسئلہ, صحابہ دیکھیے جو ہمارے لیے نمونہ ہے, جن کا طریقہ جن کا منحج ہم نے اپنایا ہے, سلف صالحین جن کو کہا جاتا ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جب خبر ہوئی بلایا عمر کو, عمر کیوں نہیں معاف کرتا ساتھی, اے عمر معاف کر دو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حل انتم تارکو لی صاحبی, کیا میرے ساتھی کو میرے لیے چھوڑ نہیں سکتے, تم چھوڑ دو میرے ساتھی کو, یہ میرا ساتھی ہے ابو بکر, ان کو معاف کر دو, چھوڑ دو, اللہ اکبر, سارو قطار صحابہ رونے لگے, اس کے بعد لوگوں کو سمجھ میں آ گیا کہ ابو بکر صدیق کا کیا ہوگا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ, ایسی بے شمار مثالیں آپ کو صحابہ کی زندگی میں ملیں گی, کیسے ایک دوسرے کا خیال کرتے تھے, ایک دوسرے کا احساس اپنے اندر پیدا کرتے تھے, غلطی ہو جائے گناہ ہو جائے تو فوراً اللہ یاد آتا, گناہوں کا احساس ہوتا کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے, توبہ کر لیتے, روتے, گڑگڑاتے, اللہ سے معافیاں مانگتے, کیونکہ ان کے اندر حس احساس شعور فیلنگز تھی کہ ہم نے بڑے رب کو ناراض کیا ہے. آج ہماری زندگیوں میں وہ چیز نہیں ہے, اگر مجھ سے آپ سے غلطی ہو جائے لوگوں کو پتا چلے نہ پتا چلے لیکن اللہ تو سب جانتا ہے, کیوں نہ اس بات کا احساس ہو کہ میں نے میرے رب کو ناراض کیا ہے, وہ اللہ جو آسمان پر مستوی ہے, عرش پر مستوی ہے, جو ہر بات کو سنتا ہے, ہر چیز کو جانتا ہے, ہر چیز کی خبر رکھتا ہے, ہر چیز سے واقف ہے, وہ مجھ سے ناراض ہو گیا ہے, اس کو راضی کرنے کے لیے سجدے, رکعتیں, تہجد, ہاتھ اٹھانا, اللہ سے دعائیں کہ اللہ معاف کر دیتا, اللہ معاف کر دے, کبھی ہوا نہیں, احساس ختم ہو چکا ہے, گناہ اتنے زیادہ ہو رہے ہیں, حرام کاریاں اتنی زیادہ ہو رہی ہیں, زبان سے غیبتیں, تہمتیں اور ذمہ داری کا احساس ختم, غلطیوں پر غلطیاں کر رہے ہیں, اللہ کے حق میں غلطیاں, صلاح چھوٹتے جا رہی ہے,
ایک دن دو دن جمعہ جمعہ کے بن گئے خالی، نہ اللہ کا ذکر ہو رہا ہے صبح شام، نہ قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے، کچھ بھی نہیں، اور احساس بھی نہیں. اور فلمیں، گانے بجانے، گناہ اپنی جگہ، ایک لسٹ ہے، لوگوں پر الزام لگانا، سود کھانا، رشوتیں، برائیاں، گناہ پہ گناہ ہو رہے ہیں، احساس ختم ہو چکا ہے کہ ہم اللہ کو ناراض کر رہے ہیں. لوگوں کو چھوڑیے بھائی، لوگوں کو چھوڑیے، رب کے پاس بدلے لینا ہے نا، جزا و سزا تو اس کے پاس ہے. ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، وہ یوم الدین کا مالک ہے، جزا و سزا کے دن کا مالک ہے، تو کیوں نہ اس کا احساس ہو، اس دن کا احساس کریں. کل کیا لے کر جائیں گے اللہ کے سامنے؟ گناہ، توبہ کر لو، معافی مانگ لو، اللہ معاف کرنے والا ہے. آپ نے بڑے بڑے گناہ کیے، اللہ معاف کرے گا. کفل نے کتنے، وہ کفل کا واقعہ، اور وہ صحیح حدیث میں، 100 مرڈر کسی نے کیے تھے، 100 قتل کسی نے کیے تھے، اللہ نے معاف کیا کہ نہیں کیا؟ اور وہ عورت جو بدکار تھی، بدکار، ایک جس پر کتے پر، پیاسے کتے پر رحم کر دیا اور اس کو پیانی پانی پلا دیا، تو اللہ نے اس پر رحم کر کے، معاف کر کے جنت میں داخل کیا کہ نہیں کیا؟ کیوں نہیں؟ اور ایک زبردست حدیث مجھے کتاب التوحید ابو ہریرہ کی یاد آ رہی ہے، اس حدیث کو بھی میں بتانا تھا، نوٹ نہیں کیا تھا لیکن ذہن میں تھا، الحمدللہ اللہ تیرا فضل ہے، تیرا شکر ہے، وہ حدیث یاد آ گئی. ہم اپنی زبانوں پر لگام دیں، کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے اپنی زبان سے ہم بغیر احساس کے ایسی بات کہہ دیتے ہیں جو بات اللہ کو سخت ناپسند ہوتی ہے اور جہنم رسید کر دیا جاتا ہے. اس سلسلے میں ایک واقعہ، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، ایک عابد نے، کس نے؟ ایک عبادت گزار، عابد یعنی بہت بڑا عبادت گزار، عبادت گزار، عالم، علم والا، عابد، عبادت گزار، عالم عابد ہو سکتا ہے، ہوگا، صحیح عالم ہوگا تو عابد بھی ہوگا، عابد عالم ہونا ضروری ہے نہیں سمجھے؟ علم جس کے پاس ہے وہ عبادت بھی کرے گا، ضرور کرے گا، آپ کو معلوم ہے نہیں معلوم یہ الگ مسئلہ ہے، وہ کتنی کرتا ہے، کتنا اس کا اللہ سے تنہائی میں تعلق ہے یہ تو اللہ ہی جانتا ہے، یہ غلطیاں بھی ہو سکتی ہیں اس سے، چلو بھائی عبادت میں کوتاہیاں بھی ہوں گی. عابد جو عبادت کر رہا ہے، عالم ہونا ضروری ہے، جہالت پر بھی عبادت ہوتی، شرک کے ساتھ بھی عبادت ہوتی، ہوتی، دیکھ رہے، بدعت پر بھی عبادت ہوتی، ہوتی، دیکھ رہے. تو ایک عابد تھا، اس عابد نے، دیکھیے احساس، یہ بھی احساس کی دلیل ہے زبردست، ایک عابد نے بڑے گنہگار کے بارے میں، عام جملہ میں کہتے ہیں گنڈا تھا، بہت بڑا سوچی، ایک برا آدمی تھا، فاسق فاجر تھا، اس کے بارے میں اس عابد نے کیا کہا؟ اللہ فلاں کو نہیں معاف کرے گا. کیا بولا؟ اللہ فلاں کو نہیں بخشے گا. حدیث ہے یہ، کہا اس اللہ اس کو معاف نہیں کرے گا. یہ جملہ اس نے کہہ دیا، کس نے؟ اس عبادت گزار، اس عبادت گزار نے یہ جملہ اپنے ایک مسلمان فاسق فاجر برے آدمی کے بارے میں، برا تھا بھائی، حدیث میں ہے برا تھا، اس کے بارے میں اس نے کیا کہہ دیا؟ اللہ اس کو معاف نہیں کرے گا. اللہ نے فرمایا، کون ہوتا ہے یہ میرے بارے میں فیصلہ کرنے والا؟ اس کی جرت کیسے ہوئی میرے بارے میں بولنے کی؟ جا، میں نے اس کو معاف کر دیا، تیرے سارے اعمال کو برباد کر دیا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، راوی ہے اس حدیث کے، ابو ہریرہ، صحیح حدیث، کتاب توحید میں موجود ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، لقد قال کلمہ، لقد قال کلمہ افسدت دنیا و آخرت. اس نے ایک جملہ ایسے کہا، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، اس نے ایک بات ایسی کہہ دی جس بات سے اس کی دنیا اور آخرت برباد ہو. دنیا برباد کیوں ہوئی؟ اللہ نے کیا کہا؟ تیرے اعمال کو میں نے برباد کر دیا. آخرت کیسے برباد ہوئی؟ جب دنیا میں اعمال برباد تو آخرت میں اس کا بدلہ ملے گا، عمل گئے بھائی، پوری عبادتیں، اللہ ناراض ہوگا اس جملے سے. کیا معلوم ہوا؟ اگر احساس نہیں ہوگا تو پھر بربادی ہو سکتی ہے. ایک جملہ، ون سینٹینس، کیا تھا وہ سینٹینس؟ اللہ معاف نہیں کرے گا. یہ چیز کیسے نکلی زبان سے؟ تم کون ہوتے ہو اللہ کے بارے میں فیصلہ کرنے والا؟ وہ غفور ہے، وہ رحیم ہے، جنت جہنم کا مالک وہ ہے، تم نہیں. رحم و کرم کا مالک وہ ہے، تم نہیں. عذاب دینے والا وہ ہے، عقاب دینے والا وہ، تم نہیں. تمہارا کام کیا ہے؟ گنہگار کو دعوت دو، نصیحت کرو، یہ کہہ دینا. دیکھیے خطورت معلوم ہوتی ہے. اللہ نے کیا فرمایا قرآن میں؟ ما یلفظ من قول، سورہ قاف کی آیت ہے نا، ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید.
آدمی اپنی زبان سے کوئی لفظ نہیں نکالتا کہ وہاں فرشتہ تیار ہوتا ہے جو اس کی بات کو نوٹ کر لیتا ہے. الفاظ نکل گئے جماعت کے بارے میں, مسلسل اوپر سے اللہ کے بارے میں کچھ بولنا, ایک آیت میں شرک سے بڑھ کر گناہ اس بات کو بیان کیا گیا, جیسے کہ علامہ ابن القیم رحمۃ اللہ نے بیان فرمایا, جس آیت میں اللہ نے فرمایا وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون, گناہ جو ظاہر و باطن ہو, ظلم کرنا اور شرک کرنا اور اللہ کے بارے میں ایسی بات کہنا جو اللہ نے نہیں کہی ہے, بغیر علم کے اللہ کے بارے میں بولنا, اس کو ایک آیت میں شرک سے بڑھ کر بتا دیا گیا ہے. اللہ کے بارے میں گفتگو کرنا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں, صحابہ کے بارے میں, ہاں تابعین کے بارے میں, علماء کے بارے میں, مسلمان بادشاہوں کے بارے میں, ذمہ داروں کے بارے میں, اپنے مسلمان بھائیوں اور بہنوں کے بارے میں, زبان سے کوئی لفظ اگر ہم نکالیں گے احساس ختم ہونے کی وجہ سے تو فرشتے اس کو نوٹ کر لیں, کل قیامت کے دن وہ ہمارے نام اعمال میں چیز آئے گی, اس کا حساب دینا پڑے گا. آپ بولے یہ لکھا ہوا ہے, آپ نے بولا, دنیا کو نہیں پتا کون بولے, دیکھو میں بول رہا ہوں لیکن کسی کو میرا نام نہیں بولنا, جملہ بولتے نہیں, میں بول رہا ہوں آپ کو بول رہا ہوں, خالی کسی کو بھی نہیں بولنا, ایک ذمہ دار کے بارے میں ایک رپورٹ دینی, رپورٹر بن گئے سب کی, خود کی رپورٹ لینا بھول گئے, احساس اپنا ختم, لوگوں کے بارے میں بات کرنا شروع کر دیے, میں ایک ذمہ دار کے بارے میں, ایک عالم صاحب کے بارے میں, ایک شیخ صاحب کے بارے میں, ایک مسلمان بادشاہ کے بارے میں, یا کسی بڑے ذمہ دار کے بارے میں, کسی خاندان کے رشتہ دار کے بارے میں, میں ایک بات بول رہا ہوں کس کو بھی نہیں بول رہا ہوں, انہیں کس کو بھی نہیں بولتا, سنو انہوں بولے کس کو بھی نہیں بولنا, پھر انہوں بولتے انہوں بولے, دیکھو دونوں انہوں ان کو بولے کس کو بھی نہیں بولنا, انہوں میرے کو بولے کس کو, میں لاسٹ آپ کو بول رہا ہوں کس کو بھی نہیں بولنا, شہر کے آخری فرد تک یہی چیز چلتی ہے, ٹھیک ہے, کس کو بھی نہیں بولے کس کو بھی نہیں بولے. قیامت کا دن آیا, فرشتے نے تو نوٹ کر لیا ساری چیزیں جو آپ نے کہی, کسی کو نہیں معلوم اسٹارٹ کس نے کی تھی, نہیں معلوم, پبلک کو کیا معلوم ہے, عوام ہے نہیں معلوم, اللہ آئے گا, اللہ حساب لے گا قیامت کے دن, بائی بائی کا لے گا, مجھ سے آپ سے سب سے لے گا, ذمہ داروں سے, علماء سے, بادشاہ سے, تمام سے لے گا اللہ حساب یا نہیں لے گا, حساب وہ لے گا, حساب اس لینے والا ہے وہ, تو اس دن کیا کریں گے, آؤ تم نے یہ بولا تھا, کس بیس پر بولا تھا, کیوں کہا تھا تم نے, کیا جواب میں اور آپ اللہ کو دیں گے. ہم کتنا بولتے ہیں, بھول جاتے ہیں بول کر, ارے میں ایسی بول دیا تھا بھائی, ارے ایسی بول دیے تھے, فتنوں کے دور میں ایسی ہی بولنا سخت تلوار سے زیادہ سخت ہوتا ہے, سلف کے اقوال ہے, صحابہ کے اقوال ہے, لہٰذا اپنی زبان کو لگام دیں. اللہ سے ڈر, ایک حدیث آپ کی خدمت میں پیش کرو, نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کلکم را وکلکم مسئول عن رعیتہ, تم سب ذمہ دار ہو, کل قیامت کے دن تم سب اپنی اپنی ذمہ داری کے متعلق سوال کیے جاؤ گے, بادشاہ ذمہ دار ہے, اس کو اپنی ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے, کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ بادشاہ سے اس کے متعلق سوال کرے گا, عوام کے حقوق کو کہاں تک اس نے ادا کیا, اسی طریقے سے مرد اپنے گھر کا ذمہ دار ہے, اپنی بیوی بچوں کا ذمہ دار ہے, وہ اپنے گھر کے متعلق کل قیامت کے دن ذمہ داری کے متعلق پوچھا جائے گا, عورت اپنے شوہر کے گھر کی ذمہ دار ہے, وہ کل قیامت کے دن اپنی ذمہ داری کے متعلق پوچھی جائے گی, کام کرنے والا خادم اپنے آقا کے مال کا, اپنے مالک کے مال کا ذمہ دار ہے, اس میں ساری چیز, آپ کمپنی میں کام کرتے ہیں تو کمپنی کے آپ ذمہ دار ہیں, امپلائی ہیں تو اس کی جاب کرتے ہیں, کلکم را تم سب ذمہ دار ہو, تم سب اپنی اپنی ذمہ داری کے متعلق کل قیامت کے دن سوال کیے جاؤ گے. اللہ تعالیٰ نے سب کو ذمہ دار بنایا ہے, ہر ایک کی ذمہ داری الگ الگ ہے, سب ذمہ دار اپنی اپنی ذمہ داری کے مطابق کل قیامت کے دن پوچھے جائیں گے, سوال کون پوچھے گا, پوچھے جائیں گے, مسئول ہیں, سائل کون ہے, پوچھنے والا کون ہے, کون پوچھے گا قیامت کے دن ہمیں ہماری ذمہ داری کے مطابق, اللہ رب العالمین, اللہ وہ جس کے پیارے پیارے نام, پیاری پیاری صفات, وہ جو ہر چیز کو ہماری جانتا ہے, وہ جو ہر چیز سے ہمارے واقف ہے, وہ جو ہر چیز کو ہماری دیکھتا ہے, وہ جو ہماری ہر بات کو سنتا ہے, وہ جو ہمارے سینوں میں جو ہے اس کو بھی جانتا ہے, وہ ہم سے سوال کرے گا. آدمی اپنی ذمہ داری, اگر میں عالم ہوں تو میری ایک ذمہ داری ہے, اگر میں بادشاہ ہوں تو میری ایک ذمہ داری ہے, اگر میں باپ ہوں تو میری ایک ذمہ داری ہے, میں اگر شوہر ہوں تو میری ایک ذمہ داری ہے, میں اگر امیر ہوں تو میری ایک ذمہ داری ہے, میں اگر ناظم ہوں تو میری ایک ذمہ داری ہے, میں نائب ہوں تو میری ایک ذمہ داری ہے, میں مؤذن ہوں مسجد کا تو میری ایک ذمہ داری ہے, میں مسجد میں امام ہوں تو میری ایک ذمہ داری ہے, میں خود خطیب ہوں ممبر کا تو میری ایک ذمہ داری ہے, ہر ایک کی ایک ذمہ داری ہے. کل قیامت کے لیے اللہ تعالیٰ اس سے اس کی ذمہ داری کے اوپر سوال کرے گا. آدمی کو اگر احساس ہے ذمہ داری کا تو وہ ضرور اپنی ذمہ داری ادا کرے گا, جہاں احساس ختم ذمہ داری نہیں ادا ہوگی, لہٰذا یہ احساس بہت اہم چیز ہے. ایک جانور جانور کا احساس رکھتا ہے, میرے والد ایسی بہت ساری مثالیں ہوں گی, ایک جانور نے
ہرن نے کون سا ایک واقعہ تھا، وہ میں نے مسجد میں بیان کیا تھا خطبے میں، وہاں مسجد صفا ایک واقعہ ہے بخاری شریف کا واقعہ، دیکھیں کیسے جو ہے ذمہ داری احساس دلایا گیا، جانور نے احساس دلایا، ایک جانور بکری کو، ایک بکری کا ماں بکری کا کیا تھا، کیا بولتے ہیں اس کو، ریوڑ، بکریوں کا مجموعے کو کیا بولتے ہیں بھائی اردو میں کچھ بولتے ہیں نا، بکریاں زیادہ ہو تو اس کو کیا بولتے ہیں، جھنڈ، چلیے بکریوں کا جھنڈ، بات تو سمجھ، بہت ساری بکریاں تھیں اس کی، تو ایک شیر تھا تقریباً، صحیح حدیث ہے، اس نے ایک بکری کو پکڑا لے جا رہا تھا، تو جو مالک تھا شیر تھا یا نہیں بھیڑیا تھا، لفظ مجھے یاد نہیں آ رہا وہ جانور کا کوئی، تو اس نے جو ہے اس کو پکڑا، بکری کو چھیننے لگا، تو اس نے کہا کہ یہ بکری بھاگ رہی تھی، اس کو اس نے لے لیا تھا، تو اس جانور نے کہا، کیا کہا، اس جانور نے کہا کہ تم اس رزق کو مجھ سے کیوں چھینتے ہو جو اللہ نے میرے مجھ تک پہنچایا ہے، جی بخاری میں حدیث، میں نے خطبے میں بتائی تھی، تم اس جانور کو میرے رزق کو کیوں کھینچتے ہو مجھ سے جو اللہ نے مجھ تک پہنچایا، اس نے کہا سبحان اللہ، ہاں دیپ، کیا بولتے اس کو، دیپ کو کیا بولیں گے اردو میں، بھیڑیا، دیپ بولتے ہیں عربی میں اس کو، ایک جانور ہے بھائی دیپ بولتے ہیں اس کو عربی میں، تو اس نے کہا سبحان اللہ دیپ یتکلم، حدیث بخاری کی، اس نے جب اس کی آواز سنی کہ میرا رزق تم اس سے کیوں چھینتا ہے، تو اس بکریوں کے مالک نے کہا سبحان اللہ بھیڑیا، اگر بھیڑیا اس کو اردو میں بولتے ہیں تو، بھیڑیا بات کرتا ہے، بھیڑیا بات کرتا ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ حدیث بیان کری، صحابہ نے فرمایا، یا لوگ تھے حدیث میں، لوگ کا لفظ ہے، صحابہ تھے، بھیڑیا بات کرتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا اور ابو بکر کا یہ ایمان ہے بھیڑیا بات کرتا ہے، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، یہاں مجھے اس واقعے میں بتایا کہ کیسے جانور کو احساس، جانور نے احساس دلایا، جانور نے احساس دلایا، تو یہ چیز ہے جو اللہ نے صفت انسان کے اندر رکھی ہے، اگر یہ چیز ختم ہو جائے گی ہماری زندگیوں سے، احساس ختم، ذمہ داری کا احساس نہیں، اللہ کو ناراض کرنے کا احساس نہیں، جہنم کے عذابوں کا احساس نہیں، ایک دوسرے کی عزتوں کا احساس نہیں، اپنی ذمہ داریوں کا احساس نہیں، یا رشتہ داروں کا، بیوی کا، بچوں کا، شوہر کا، پڑوسیوں کا، حقوق ختم، ذمہ دار، احساس ختم، حقوق ختم، نافرمانیوں پہ نافرمانی، ایک بے حسی کی زندگی گزاری جائے گی نعوذ باللہ، لہٰذا اپنے آپ کو اس بے حسی کی زندگی سے بچائیں، اپنے اندر احساس پیدا کرنے کی کوشش کریں، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے، کچھ دو اشعار آپ کی خدمت میں لے کر آیا ہوں اسی موضوع سے متعلق، وہ دو اشعار علامہ اقبال کہ میں آپ کی خدمت میں پیش کروں، اس کے بعد میں اپنی جگہ لیتا ہوں اور صدارتی کلمہ انشاءاللہ اس سے ہم تعالیٰ مستفید ہوں گے، کس کی آنکھوں میں سمایا ہے شعار اغیار، کس کی آنکھوں میں سمایا ہے شعار اغیار، ہو گئی کس کی نگاہ طرز سلف سے بیزار، غور کیجیے سلف میں احساس تھا، آج ہمارے اندر وہ احساس ختم ہو چکا ہے، شاعر کہتے ہیں کس کی آنکھوں میں سمایا ہے شعار اغیار، ہو گئی کس کی نگاہ طرز سلف سے بیزار، دوسرا شعر قلب میں سوز نہیں روح میں احساس نہیں، آج ہمارے اندر احساس ختم ہو چکا ہے میرے بھائی، شاعر قوم کے اندر احساس جگاتا ہے، کہتا ہے قلب میں سوز نہیں روح میں احساس نہیں، کچھ بھی پیغام محمد کا تمہیں پاس نہیں، دوبارہ میں عرض کروں یہ اشعار، کس کی آنکھوں میں سمایا ہے شعار اغیار، ہو گئی کس کی نگاہ طرز سلف سے بیزار، قلب میں سوز نہیں روح میں احساس نہیں، کچھ بھی پیغام محمد کا تمہیں پاس نہیں، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنے اندر احساس پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ حقوق کو کما حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اللہ تعالیٰ ہماری غلطیوں کو معاف فرما دا فرما، ایک دوسرے کے حقوق کا پاس و لحاظ کرنے کی توفیق عطا فرما، اپنی ذمہ داری کو کما حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.